لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. فقال الله تعالى في مقام آخر: من يطع الرسول فقد أطاع الله. وقال الله تعالى في مقام آخر: من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون حواه تبعا لما جئت به، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وہ جو شیریں سخنی ہے میرے مکی مدنی، وہ جو شیریں سخنی ہے میرے مکی مدنی، تیرے ہونٹوں سے چھنی ہے میرے مکی مدنی، تیرا پھیلاؤ بہت ہے، تیرا قامت ہے بلند، تیری چھاؤں بھی گھنی ہے میرے مکی مدنی، دست قدرت نے تیرے بعد پھر ایسی تصویر نہ بنائی نہ بنی ہے میرے مکی مدنی، نسل در نسل تیری ذات کے مقروض ہیں ہم، تو غنی ابن غنی ہے میرے مکی مدنی. ربیع الاول کے مبارک مہینہ میں محسن انسانیت رحمت للعالمین محبوب رب العالمین حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سیرت کے عنوان پر محفل منعقد ہوتی ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات با برکات کے مختلف پہلوؤں کو اجاگر کیا جاتا ہے، کہیں آپ کی سنت کی اہمیت کی بات کی جاتی ہے، کہیں آپ کے حسن و جمال کے تذکرے کیے جاتے ہیں، کہیں صحابہ کرام اور عشق رسول کے عنوان پر بات ہوتی ہے، اور کہیں اپنے اکابرین کی زندگیوں میں عشق رسول کے واقعات کو بیان کیا جاتا ہے. ہمارا علمی تعلق علماء دیوبند کے ساتھ ہے، ہم ان کے روحانی بچے ہیں، اولاد ہیں، اور جب اپنے بزرگوں کا تذکرہ ہو تو ہر آدمی کو خوشی محسوس ہوتی ہے. اس قلبی تعلق کی وجہ سے، اس عقیدت کی وجہ سے جو ان کے ساتھ انسان کو ہوا کرتی ہے. علماء دیوبند کے احوال کو سمجھنے کے لیے کچھ پس منظر کا سمجھنا بھی ضروری ہے. ابھی ابھی دل میں خیال آیا کہ یہ عاجز آپ کو دار العلوم دیوبند کا قیام کیسے ہوا، کچھ اس پس منظر کا بھی جائزہ کروا دے. طلباء کو یہ بات اچھی طرح معلوم ہونی چاہیے وہ کون سے حالات تھے،
جن حالات میں یہ مادر علمی وجود میں آیا، وہ کون لوگ تھے جن کے ہاتھوں سے اس کا سنگ بنیاد رکھا گیا، وہ تقوی و اخلاص کے کیا پہاڑ تھے کہ جن کو اللہ رب العزت نے ایسی قبولیت بخشی کہ ایک چھوٹے سے قصبے میں اور بستی میں بننے والا یہ دارالعلوم آج پوری دنیا کے لیے مشعل نور بنا ہوا ہے۔ یہ عاجز آپ کو آج سے کوئی 300 سال پیچھے لے جانا چاہتا ہے، ماضی کے ان جھرنکوں میں آج نگاہ اٹھا کر دیکھیں۔ ایک ایسا وقت تھا جب متحدہ ہندوستان پر مسلمان بادشاہوں کی حکومت تھی، مدارس عربیہ میں دین کی خدمت ہو رہی تھی، مسلمان اپنی زندگی گزار رہے تھے۔ 16ویں صدی ختم ہو چکی تھی، 17ویں صدی کا آغاز تھا۔ 1602 عیسوی میں انگریز واسکو ڈے گاما کی جماعت کے ساتھ بمبئی کے ساحل پر تجارت کی غرض سے اترا۔ دریائی اور سمندری سفر کر کے آئے، آنے کی نیت تھی کہ ہم یہاں پر تجارت کریں گے۔ یہ فرنگیوں کا پہلا قدم تھا جو ہماری اس سرزمین کے اوپر انہوں نے جمایا، اور مقصد ان کا تھا کہ ہم یہاں پر تجارت کا کام کریں گے جس سے ہمیں بھی فائدہ ہوگا، یہاں کے لوگوں کو بھی فائدہ ہوگا۔ اس وقت کا فرما روا احمد شاہ ابدالی، وہ ایسا ناعاقبت اندیش نکلا کہ ان فرنگیوں کی چالوں کو نہ سمجھ سکا۔ اس نے ملک کی ترقی کو دیکھتے ہوئے فرنگیوں کو یہاں پر قدم ٹھکانے کے پورے پورے موقع فراہم کیے۔ ان کی مادی ترقی سے وہ بڑا خوش ہوا، ظاہری چمک دمک سے اس کی آنکھیں ایسی خیرہ ہوئیں کہ اس نے اس ملک کے دروازے ان فرنگیوں کے لیے کھول دیے۔ 100 سال ایسٹ انڈیا کمپنی کو لگے اس ملک میں اپنے پاؤں اور پنجے گاڑنے کے لیے۔ 100 سال میں وہ یہاں کے عوام کو بھی سمجھ گئے، حکام کو بھی سمجھ گئے، احوال کو بھی سمجھ گئے، اور یہاں پر ان کا کیا لاحق عمل ہونا چاہیے اس کو بھی وہ بھانپ گئے۔ چنانچہ انہوں نے اپنی تجارت کو اتنا بڑھایا کہ مختلف شہروں میں بڑی بڑی زمینوں اور عمارتوں کے وہ مالک بن گئے۔ 100 سال میں یوں سمجھیے کہ ہندوستان کی چھوٹی چھوٹی جگہوں پر ان کی اپنی حکومت قائم ہو چکی تھی، وہ اپنے فیصلوں میں خود مختار تھے، ان کا اپنا ماحول تھا۔ ظاہر میں وہ انگریزی تعلیم کی بات کرتے تھے، عدل و انصاف کی بات کرتے تھے، مگر اندر اندر وہ یہاں کی زمام اقتدار اپنے ہاتھوں میں لینے کے لیے کوششیں کر رہے تھے۔ انہوں نے وقت کے فرما رواؤں کے ساتھ اپنے تعلقات کو بڑھایا، کسی کو مال و پیسے کی چمک دمک سے مشہور کیا، کسی کو بد اخلاق دیکھا تو اس کو اپنے ملک کی سیر کروائی اور وہاں کے فتنوں میں الجھا لیا، کسی کے نکاح میں انگریز لڑکیاں آ گئیں۔ مختلف ہیلے بہانوں سے انہوں نے اپنے راستے صاف کر لیے۔ حتیٰ کہ 1740 میں انگریز 4 صوبوں کا گورنر بن چکا تھا۔ 1601 میں یہاں آئے، 100 سال لگے اپنے کام کو
جمانے کے لیے، اور اگلے 40 سالوں میں انہوں نے زمام اقتدار سنبھالنے کے لیے جو کاروائیاں کی، تو 40 سال کے عرصے میں وہ 4 مختلف صوبوں کے گورنر بن چکے ہیں. قضاء و قدر کے فیصلے ہوتے ہیں. ایک طرف فرنگی اس ملک میں قدم جما رہے تھے 1602 میں آ کر، اور دوسری طرف اللہ رب العزت کی مشیت کام کر رہی تھی کہ 1602 میں شیخ عبد الرحیم رحمت اللہ علیہ کے گھر میں ایک بچہ پیدا ہوا جس کا نام اس نے ولی اللہ رکھا. یہ شیخ عبد الرحیم بڑے عالم تھے. جب فتاوی عالمگیری لکھا گیا تو یہ لکھنے والوں کے معاونین میں شامل تھے. اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ علیہ نے جب فتاوی ہندیہ یا عالمگیری کا کام مکمل ہوا تو علماء اور معاونین کو خوب دل کھول کر ہدایات عطائف پیش کیے. تو شیخ عبد الرحیم رحمت اللہ علیہ کی طرف پیغام پہنچا کہ آپ بھی تشریف لائیں، ایک زمین کا ٹکڑا وہ آپ کو اس خدمت کے عوض میں دیا جاتا ہے. تو شیخ عبد الرحیم رحمت اللہ علیہ کی نظر اللہ رب العزت کی ذات پہ اس قدر تھی، دل میں توکل اتنی رچ بس چکی تھی کہ آپ نے جواب لکھ بھیجا کہ اللہ رب العزت نے اس پوری دنیا کے بارے میں فرمایا قل متاع الدنیا قلیل، فرما دیجئے کہ یہ دنیا کی متاع تھوڑی ہے. تو جب پوری دنیا کے لیے اللہ نے قلیل کا لفظ استعمال کیا، اس قلیل میں سے بھی اقل ہے حصہ جس کی حکمرانی آپ کو حاصل ہے، اور اس تھوڑے سے حصے میں سے مزید تھوڑا سا حصہ آپ دینے کے لیے مجھے بلا رہے ہیں، مجھے اچھا نہیں لگتا کہ میں اس کی خاطر اللہ تعالی کے دفتر سے نام کٹوا کر بادشاہ کے دفتر میں نام لکھوا لوں. مجھے اچھا نہیں لگتا اتنے تھوڑے سے حصے کے لیے میں اللہ رب العزت کے دفتر سے نام کٹوا کر میں بادشاہ کے دفتر میں اپنا نام لکھواؤں، مجھے دیو نہیں لگتا. یہ بیٹا جس کا نام ولی اللہ تھا، یہ اسم با مسمہ ثابت ہوا. زمانے طالب علمی سے ہی اللہ نے اس کو عجیب ذہانت اور ذکاوت سے نوازا. دین کا شوق تھا، محبت تھی، گھر سے ہی ادب سیکھا. چنانچہ ان کو ان کے والد نے تحصیل علم کے لیے مکہ مکرمہ بھیجا. شیخ ابو طاہر مکی رحمت اللہ علیہ سے انہوں نے وہاں جا کر حدیث کا اور تفسیر کا علم پایا، کئی اور اساتذہ سے بھی علم حاصل کیا، اور بالآخر تحصیل علم کے بعد یہ واپس اپنے ملک تشریف لائے. یہ وہ پہلی ہستی ہیں، یہ وہ پہلے عالم ہیں کہ جنہوں نے ہندوستان آنے کے بعد قرآن مجید کو جو عربی زبان میں تھا فارسی زبان میں اس کا ترجمہ کیا. اس سے پہلے فارسی زبان میں کرام مجید کا ترجمہ نہیں تھا. یہ کام حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے کیا. پھر اللہ رب العزت نے ان کو اولاد دی. این خانہ ہم آفتاب است، اس گھر کے جتنے بھی افراد بنے وہ سب کے سب علم کے آفتاب اور مہتاب تھے. چنانچہ بڑے بیٹے شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ، انہوں نے تفسیر عزیزی لکھی. پھر ان کے دو بیٹے اور شاہ رفیع الدین اور شاہ عبد القادر، انہوں نے اردو زبان میں قرآن مجید کا ترجمہ لکھا. علامہ شبیر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر قرآن مجید اردو زبان میں نازل ہوتا تو شاہ رفیع الدین اور شاہ عبد القادر کا ترجمہ ایسا تھا کہ یہ ترجمہ اس کے بالکل مطابق ہوتا، بالکل مطابق ہوتا. اتنی صحت لفظی کے ساتھ انہوں نے قرآن مجید کا ترجمہ اردو زبان میں. اس گھرانے کی بڑی خدمات رہی قرآن اور حدیث کے حوالے سے. چنانچہ شاہ ولی اللہ مدثلی رحمۃ اللہ علیہ نے حجت اللہ البالغہ کتاب لکھی جس نے عرب و عجم کے علماء سے داد حاصل کی. پھر اس کے بعد انہوں نے تفہیمات الہیہ کتاب لکھی، پھر فیوض الحرمین کتاب لکھی. ان کی ایک ایک کتاب
لوگوں کے سامنے علم کا ایک مخزن بن کر آئی. ساٹھ سال کی عمر پانے کے بعد 1662 میں شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمتہ اللہ علیہ کی وفات ہوئی. ان کی وفات کے بعد ان کے بڑے بیٹے ان کے جانشین بنے حضرت شاہ عبدالعزیز رحمتہ اللہ علیہ. ان کا حلقہ درس اتنا مشہور ہوا کہ دور دور سے طلباء آتے اور ان کی خدمت میں آ کر قرآن و حدیث کا علم پاتے. اللہ رب العزت نے انہیں بڑی ذہانت عطا کی تھی. اس وقت تک انگریز اس ملک میں خوب اپنے قدم جما چکا تھا. کیونکہ 60 سال گزر گئے تھے آئے ہوئے, انگریز اس دور میں عربی زبان بھی سیکھتا تھا, اردو زبان بھی سیکھتا تھا, تاکہ ہماری زبانوں کو سیکھ کر وہ ہماری معاشرت کو, دین کو, ہر چیز کو اچھی طرح سمجھ سکے. مگر ہمارے نوجوانوں کو وہ انگریزی تعلیم کی طرف کھینچتا تھا. وہ چاہتا تھا کہ یہ نوجوان ہماری تہذیب کو اختیار کر لے تاکہ یکرنگی ہو جائے, دو رنگی ختم ہو جائے. بیٹا اس کا ساتھ تھا, اس نے شاہ صاحب سے بحث کرنی شروع کر دی. کہنے لگا کہ جی آپ بچوں کو یہ عربی پڑھاتے رہتے ہیں, بچوں کے ذہن بند ہو جاتے ہیں, آپ ان کو انگریزی پڑھائیں, ہماری تعلیم بچے کے ذہن کو کھول دیتی ہے, بچے کی سوچ میں وسعت پیدا ہو جاتی ہے. یہ دیکھو میرا بچہ انگریزی تعلیم پا رہا ہے, بڑا ذہین ہے, بڑی سوچ کی باتیں کرتا ہے. شاہ صاحب رحمتہ اللہ علیہ نے اس بچے کو بلایا اور انگریز بچے سے کہا کہ بتاؤ یہ جو وضو کا حوض ہے, تالاب ہے, اس میں کتنے پیالے پانی ہوگا. اب وہ بچہ منہ دیکھ رہا ہے شاہ صاحب کا, فرمایا بتاؤ کہ اس میں کتنے پیالے پانی ہوگا. وہ سوچ کے کہنے لگا جی مجھے تو نہیں پتا کتنے پیالے پانی ہوگا. تو شاہ صاحب نے اس وقت اپنے ایک طالب علم کو بلایا. اب یہ عربی پڑھنے والے طالب علم بڑے معقولی ہوتے ہیں, اس کو بلا کے پوچھا کہ بتاؤ اس تالاب میں کتنے پیالے پانی. اس نے فوراً کہا کہ حضرت اگر پیالہ اتنا بڑا ہو جتنا تالاب تو ایک پیالہ پانی, اگر نصف کے برابر ہو تو دو پیالے پانی ہے. تو شاہ صاحب رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ دیکھو کہ فکر کی وسعت کس کو حاصل ہے. شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے جب دیکھا کہ انگریز کا مقصد اور ہے, تجارت سے ہٹ کر یہ اس ملک پر اپنی حکومت چاہتا ہے اور مسلمانوں کو دین سے دور کرنا چاہتا ہے, اپنے تہذیب و تمدن میں ہمارے نوجوانوں کو رنگنا چاہتا ہے, تو 1672 میں شاہ عبدالعزیز رحمتہ اللہ علیہ نے فتویٰ دیا کہ انگریز سے آزادی حاصل کرنا مسلمانوں پر فرض ہو چکا ہے. یہ شاہ عبدالعزیز رحمتہ اللہ علیہ کا فتویٰ بنیاد بنا بعد میں آنے والی آزادی کی تمام تحریکوں کا. وہ تحریک آزادی ہو, ترک موالات ہو, وہ تحریک ریشمی رومال ہو, تحریک خلافت ہو, ہندوستان چھوڑ دو تحریک ہو, جتنی تحریک تھیں ان کی جو بنیاد بنا وہ شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کا یہ فتویٰ تھا جو آپ نے 1672 میں دیا. اب اس فتویٰ کے بعد مسلمانوں کے اندر بھی بیداری آنی شروع ہو گئی. ولی اللہ ابن ولی اللہ نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا تھا کہ مستقبل میں انگریز نے کیا کرنا ہے. بر موقع فتویٰ ان کا جو تھا اس نے مسلمانوں کو جگانا شروع کر دیا. چنانچہ میسور کے علاقے میں ایک نوجوان انسان جس کا نام سلطان ٹیپو, حیدر علی کا بیٹا, نیک انسان تھا. یہ عجیب بات ہے کہ انگریز نے ایسی چال چلی کہ اس کے ایسی تصویروں کو آگے پھیلایا گیا جس میں کہ وہ سنت سے محروم ہے, حالانکہ اس کی زندگی ایسی نہیں تھی. حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ نے اپنے مکتوبات میں یہ بات لکھی, فرماتے ہیں کہ سلطان ٹیپو تہجد گزار اور شب زندہ دار انسان تھا. فرماتے ہیں کہ اس نے میسور کی جامع مسجد بنائی اور اس جامع مسجد میں جب پہلی نماز پڑھنے کا وقت آیا
تو اعلان کیا گیا کہ آج امامت وہ شخص کرے گا جو صاحب ترتیب ہو. اب طلباء جانتے ہیں کہ جس آدمی کی پانچ نمازیں قضا نہ ہوئی ہوں اس سے کم ہو تو وہ صاحب ترتیب ہوتا ہے. جب یہ اعلان کیا گیا تو اب کون آدمی تھا جو آگے بڑھے؟ یہ کوئی اتنی آسان شرط نہیں تھی. تو بڑے بڑے علماء بھی کھڑے دیکھتے رہ گئے. اس وقت یہ سلطان ٹیپو تھا جو آگے بڑھا اور اس نے اللہ تعالیٰ کو آدھے ناظر جان کر کہا کہ میں نے نماز کی اتنی پابندی کی کہ الحمدللہ میں صاحب ترتیب ہوں اور اس وقت اس نے نماز کی امامت کروائی. اس کے دل میں دین کا درد تھا. چنانچہ سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ کو اس نے خطوط لکھے اور ان خطوط میں لکھا کہ میں یہاں پر شریعت کے نفاذ چاہتا ہوں اور اپنی زندگی اور مسلمانوں کی زندگی شریعت و سنت کے مطابق چاہتا ہوں. اب سید احمد شہید کے خطوط، حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ کے خطوط ہمارے پاس ایک سند ہے کہ اس آدمی کی زندگی وہ نہ تھی جس کو انگریز نے پیش کرنے کی کوشش کی، تاکہ علماء سے یا اپنے وقت کے سپہ سالاروں سے آنے والے نوجوان مسلمان کٹ جائیں. انگریز نے دشمنی کا اتنا اظہار کیا کہ اپنے کتوں کا نام اس نے ٹیپو رکھنا شروع کر دیا. میسور کی چار لڑائیاں ہوئیں، دل آخر سلطان ٹیپو کی فوج میں ایک آدمی تھا جس کا نام میر صادق تھا، وہ منافق نکلا، موقع پرست، زر پرست، زن پرست، حوت پرست، ہر جگہ موجود ہوتے ہیں یہ کالی بھیڑیں، کہیں نہ کہیں نظر آ جاتی ہیں. اس کی منافقت سے انگریز نے فائدہ اٹھایا تو انگریز نے اس کو 900 مربع زمین دینے کا وعدہ کیا، جس کی وجہ سے اس نے تمام راز کھول دیے. چنانچہ سلطان ٹیپو کو بھی شہید ہونا پڑا اور اس کے بہت سارے مجاہدین بھی شہید ہو گئے. یہ اتنا بہادر انسان تھا کہ اس نے مرتے ہوئے کہا تھا کہ شیر کی ایک دن کی زندگی گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے بہتر ہوا کرتی ہے. ایسا بول بولنے کے لیے دل میں مضبوط ایمان ہوا کرتا ہے. جب میسور پہ قبضہ کر لیا انگریز نے تو اب اس نے سوچا کہ معاملہ سمٹ گیا. 1792 سے کام آگے بڑھنا شروع ہوا، حتیٰ کہ نواب سراج الدولہ نے بھی انگریز کے خلاف اپنا علم بلند کیا اور پلاسی کے مقام پر جنگ پلاسی ہوئی، مگر یہ جنگ 22 گھنٹے رہی اور 22 گھنٹے میں اس کی فوج میں میر جعفر نام کا ایک آدمی تھا، وہ بھی ضمیر فروش نکلا اور اس نے بھی اندر کے راز کھول کر بالآخر اس جنگ کے خاتمہ کا معاملہ آسان کر دیا. تو ان دونوں جنگوں میں جو مسلمانوں کو شکست ہوئی وہ میر صادق اور میر جعفر جیسے غداروں کی وجہ سے ہوئی، دنیا داروں کی وجہ سے ہوئی، ہوا و حوث کے انسانوں سے ہوئی. اب یہاں سے دو راستے نکلتے ہیں، ایک راستہ ان مجاہدین کا اور بہادروں کا جو فرنگیوں سے ٹکرا گئے اور شہادت پا کر اللہ کے ہاں کامیاب ہو گئے، اور ایک ان مفاد پرست انسانوں کا جو میر صادق اور میر جعفر کی اولاد ہر دور اور ہر زمانے میں انہوں نے وقت کے حکمرانوں سے فائدے اٹھائے. یہ دو راستے یہاں سے جدا ہو رہے ہیں. تاہم بات چلتی رہی. 1726 میں 24 میں انگریز نے پنجاب اور سرحد کا گورنر رنجیت سنگھ کو بنا دیا. اپنے دور میں اس نے بڑا اچھا قدم اٹھایا تھا. وہ یہ سمجھتا تھا کہ اب کوئی تحریک سر نہیں اٹھا سکے گی کہ ایک جابر مضبوط انسان کو ہم نے گورنر بنا دیا. رنجیت سنگھ نے جب 1724 میں سنبھالا اس کام کو تو اس نے سب سے پہلا نشانہ مسلمانوں کو بنایا. چنانچہ مسلمانوں کے اوپر ظلم کے پہاڑ توڑے گئے، لڑکیوں کو بےآبرو کیا گیا، مسلمانوں کی املاک پہ قبضہ کیا گیا، مسلمانوں کو شہید کیا گیا. اب جب ہر طرف ظلم کا دورہ ہوا تو اس وقت اللہ کے ایک نیک بندے جن کا نام تھا سید احمد،
یہ شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کے شاگرد تھے، بریلی میں پیدا ہوئے، رائے بریلی میں. تو سید احمد شہید کہلائے بعد میں. شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں درس پڑھا کرتے تھے، تو ایک دن انہوں نے کیا دیکھا کہ جو کتاب پڑھ رہے تھے اس کے الفاظ غائب. اپنے استاد کی خدمت میں حاضر ہوئے کہ حضرت میں جو کتاب پڑھ رہا تھا اب اس کے اوپر تو کچھ لکھا ہوا ہی نہیں، ورق خالی ہے. تو شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ اللہ رب العزت یہ چاہتے ہیں کہ تمہیں علم لدنی عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کتابی علم سے تمہیں اللہ تعالیٰ نے بلند فرما دیا. اور وہی ہوا کہ اللہ رب العزت نے ان کے سینے کو علم لدنی سے بھر دیا، ان کے چہرے پہ اتنا نور تھا کہ ان کے حالات زندگی میں لکھا ہے ایک ایک وقت میں سینکڑوں نہیں ہزاروں انسان ان کا چہرہ دیکھتے تھے اور چہرہ دیکھ کر وہ ان کے مریدین میں شامل ہو جایا کرتے تھے. اتنا پر نور چہرہ تھا سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ کا، چنانچہ لاکھوں مریدین کے وہ شیخ. اللہ رب العزت نے ان کے دل میں بھی اپنے استاد کے اس فتوے کی وجہ سے مسلمانوں کا ایک غم بھر دیا تھا. چنانچہ وہ اپنی زندگی میں جہاد کی تیاری کرتے رہے، اپنے شاگردوں کو بھی تیار کرتے رہے. ان کے ایک شاگرد شاہ اسماعیل شہید جو تھے تو شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کے بھتیجے، مگر انہوں نے بیعت کر لی تھی سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ سے، وہ بھی ان کے ساتھ اس کام میں بالکل معاون رہے. چنانچہ ادھر سے مسلمانوں کے اندر بھی جذبہ جہاد بیدار ہوتا رہا اور اندر اندر تیاریاں ہوتی رہیں کہ ہم نے فرنگی سے نجات پانی ہے، ہم نے فرنگی سے نجات پانی ہے. جب اپنے طور پر انہوں نے تیاری کر لی تو سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ نے اور شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ نے تقریباً 1000 مجاہدین کو اکٹھا کیا اور 10000 مریدین اکٹھے ہوئے. یہ مریدین کبھی 10000 سے بڑھ جاتے، کبھی کم ہو جاتے، آتے جاتے رہے. 1000 پکے مجاہد تھے جو جنگی فنون سے واقف تھے، اور 10000 مریدین ان کے ساتھ تھے. ان کو لے کر سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ بالآخر پشاور کی طرف تشریف لائے، درہ خیبر کی طرف پر حملہ کیا، تو پہلے حلے میں ہی انہوں نے پشاور کو فتح کر لیا. '1827 کی بات ہے، سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ نے جب پشاور کو فتح کر لیا تو شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ نے پشاور کے چوک میں کھڑے ہو کر اعلان کیا کہ آج کے بعد اس جگہ پر شریعت کو نافذ کر دیا گیا، شراب کو بند کر دیا گیا. وہ 1 مئی اور اتوار کا دن تھا، 1827 1 مئی اتوار کا دن تھا جب شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ نے پشاور میں کھڑے ہو کر یہ اعلان کیا. اور اللہ تعالیٰ کی شان دیکھیے، یہ بھی قضاء و قدر کے فیصلے ہوتے ہیں کہ 1972 میں جب مفتی محمود رحمت اللہ علیہ پشاور کے چیف منسٹر بنے اور انہوں نے شراب کی بندش کا اعلان کیا تو وہ بھی 1 مئی تھا اور اتوار کا دن بنتا تھا. یہ اکابرین کے ساتھ ایک نسبت ہوا کرتی ہے. شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ کے اعلان کے بعد پشاور کے اندر اور قریب کے علاقوں میں لوگوں کی زندگی بالکل شریعت و سنت کے مطابق ہو گئی. ان حضرات نے تقریباً 3 سال وہاں گزارے، حتیٰ کہ ان کے قدم وہاں اچھے مضبوط ہو گئے. تو 1831 میں انہوں نے وہاں سے آگے قدم بڑھائے، سنگھ تیاری اور اکوڑا کٹک اور ان علاقوں سے گزرتے ہوئے ان علاقوں کو یہ فتح کرتے آئے. جب رنجیت سنگھ کو پتا چلا کہ کافی آگے انہوں نے قدم بڑھا لیے تو اس نے پیغام بھیجا کہ آپ جہاں تک آ چکے ہیں ادھر تم اور ادھر ہم، ادھر تم اور ادھر ہم. مگر سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ نے اسے پیغام بھیجوایا کہ میں تو دین کا ایک درد لے کے اٹھا ہوں اور میں تو تمام مسلمانوں کو تم جیسے ظالموں اور بدینوں سے نجات دلانا چاہتا ہوں،
مجھے زمین کی پرواہ نہیں، مجھے حکمرانی کی ضرورت نہیں، مجھے تو شریعت کی ضرورت ہے. چنانچہ رنجیت سنگھ نے اپنی فوجیں ان کے خلاف بھیجی. اس وقت سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ بالا کوٹ کے علاقے میں تشریف لے جا چکے تھے. دریا بہتا ہے، قریب شہر ہے. جب اس علاقے میں وہاں پہنچے تو وہاں ایک قبیلہ تھا، انگریز نے اور سکھوں نے اس قبیلے کے لوگوں کو استعمال کیا اور ان کی خبروں پر بنیاد رکھتے ہوئے انہوں نے مسلمانوں پہ شب خون مارا اور سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ کو تہجد کی نماز پڑھتے ہوئے وہاں پر شہید کر دیا گیا. یہ 5 مئی کا دن تھا جب سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ کو شہید کیا گیا. شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ نے انگریزوں کے ساتھ اسی وقت جو ہے وہ جہاد شروع کر دیا. 4 دن یہ لڑائی ہوتی رہی. 4 دن کے بعد بالآخر 9 مئی کے دن سید اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ خود بھی شہید ہوئے. اور ان کی شہادت کا واقعہ بھی عجیب لکھا ہے کتابوں میں کہ وہ ان کے ساتھ جنگ کر رہے تھے تو ایک سکھ ان کی طرف بڑھا اور اس نے بڑھتے ہوئے اس نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں کوئی گستاخانہ الفاظ کہے. تو جب سکھ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں گستاخانہ بات کہی تو شاید میرے شہید رحمت اللہ علیہ نے اس وقت کہا، اللہ کی قسم میں اس وقت تک نہیں مروں گا جب تک میں تجھے ذبح نہیں کر دوں گا. یہ الفاظ کہے مگر اللہ کی شان کے پیچھے سے ایک انگریز نے ان کی گردن پہ تلوار ماری اور ان کا سر کٹ کے گر گیا. شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ کا سر کٹ کے گر گیا، لیکن وہ چونکہ یہ الفاظ کہہ کر قدم اٹھا چکے تھے تو یہ ان کی کرامت تھی جو ظاہر ہوئی کہ ان کے جسم نے اس سکھ کی طرف دوڑنا شروع کر دیا. بازو اٹھے ہوئے تھے اور ہاتھ میں ان کے بھی خنجر تھا، چنانچہ وہ سکھ جو تھا وہ تھوڑا آگے جا کر وہ گھبرا گیا کہ یہ جسم میرے پیچھے بھاگ رہا ہے، چنانچہ وہ وہیں پر ڈر کے مارے گرا. شاہ اسماعیل شاہ رحمت اللہ علیہ اس کے اوپر گرے، خنجر اس کے دل پر لگا، پہلے سکھ مرا پھر شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ کا جسم زمین پر گرا. اللہ کے کچھ بندے ہوتے ہیں لو اقسم علی اللہ لابرا، کہ جب اللہ پر قسم کوئی اٹھا لیتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ ان کی قسم کو پورا کر دیا. چنانچہ آج بھی شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ کا سر اور جگہ دفن ہے اور ان کا دھڑ دوسری جگہ دفن ہے. اب ان لوگوں کو کہ جنہوں نے ناموس رسالت کے لیے اپنے جسم کے ٹکڑے کروا دیے، اگر لوگ کہیں کہ یہ گستاخ رسول ہے، نعت کا اثر بغیر باں ہے اسے کیا کہیے. ان کا نعتیہ کلام سل کے نور کے نام سے ملتا ہے، ذرا پڑھ کے دیکھیے کہ شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ کو اللہ رب العزت نے اس کے نبی کیا عطا فرمایا. ان کی کتاب تقویت الایمان کو پڑھ کر 4 لاکھ کافر مسلمان ہوئے تھے. 4 لاکھ کافر مسلمان ہوئے. اب بتائیے اللہ رب العزت نے ان حضرات کے دل میں اپنے دین کا درد کیا رکھا تھا. جب 9 مئی کو ان کی شہادت ہوئی تو جو باقی مجاہدین تھے وہ سارے کے سارے وہاں سے اپنے اپنے گھروں کی طرف لوٹ گئے. مولانا جعفر تھانسیری رحمت اللہ علیہ ہمارے اکابرین میں سے تھے، یہ بھی اس جنگ میں موجود تھے. مولانا مملوک علی رحمت اللہ علیہ یہ بھی اس میں موجود تھے. یہ حضرات شاہ عبد الغنی رحمت اللہ علیہ کے شاگرد تھے، علم کا فیض انہوں نے ان سے پایا تھا. تاہم سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ کے قافلے میں یہ بھی چل پڑے تھے. یہ مجاہدین سب اپنے گھروں کو واپس آئے. جب اپنے گھروں کو واپس آئے تو مسلمانوں کے اوپر کچھ سال جو تھے وہ خاموشی کے گزرے کہ ایک کے بعد دوسری تحریک ناکام ہو رہی تھی اور انگریز خانے باتا چلا جا رہا تھا. تو اب یہ جو سال تھے یہ خاموشی کے گزرے. چنانچہ 1856 میں پھر یہ علماء دہلی کے اندر جمع ہوئے اور انہوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ کیا کرنا چاہیے. تو اس وقت حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ، مولانا جعفر تھانسیری رحمت اللہ علیہ، مولانا مملوک رحمت اللہ علیہ، حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ، یہ حضرات مولانا ولایت علی رحمت اللہ علیہ، یہ سب حضرات وہاں موجود تھے. اب مشورہ کیا گیا کہ کیا کرنا چاہیے. تو ان حضرات نے مشورے میں یہ بات سامنے آئی کہ ہم تعداد میں تھوڑے ہیں اس لیے پہلی تحریکیں بھی ناکام ہوئی اور ہم تھوڑے ہیں، ہم بھی مقابلہ نہیں کر سکتے. جب آپس میں یہ بات آئی کہ ہم تھوڑے ہیں اور مقابلہ نہیں کر سکتے، موج کوثر میں
شیخ اکرام نے یہ بات لکھی, وہ لکھتے ہیں کہ اس وقت حضرت مولانا قاسم ننوتی رحمت اللہ علیہ کھڑے ہوئے اور کھڑے ہو کر فرمانے لگے کہ ہم اپنی تعداد کی قلت کا رونا رو رہے ہیں, مجھے یہ تو بتاؤ کہ کیا ہماری تعداد غازیان بدر سے بھی چھوڑی ہے, کیا ہماری تعداد غازیان بدر سے بھی چھوڑی ہے. اس بات کو سن کر سب کے دل میں پھر وہ جذبہ بیدار ہوا اور سب نے ارادہ کیا ہم چھوڑے ہیں یا زیادہ, ان فرو کے پاس ہم وسکال اللہ کے راستے میں نکلو دیکھی جائے گی, نہ ہمیں اس دنیا کے اندر کامیابی ملی تو ہمیں اللہ رب العزت کے ہاں تو کامیابی ملی جائے. چنانچہ ایک نیا محاذ کھولنے کے لیے پورا پلاننگ کر لی گئی اور 1857 میں دو محاذ انگریز کے سامنے کھولے گئے. ایک محاذ کھولا گیا امرتسر سے ذرا آگے اور مولانا جعفر تانسیری رحمت اللہ علیہ وہ اس کے امیر بنے, اور دوسرا کھولا گیا جس کے امیر تھے حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ. حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ کے ساتھ حضرت مولانا رشید احمد گنگوئی رحمت اللہ علیہ, حضرت ننوتی رحمت اللہ علیہ, حافظ دامن شہید رحمت اللہ علیہ, یہ سب حضرات ان کے ساتھ تھے. چنانچہ انگریز کے ساتھ لڑائی ہوئی دونوں طرف سے خوب, لیکن اللہ رب العزت کی شان کہ مسلمانوں کے کافی علماء شہید ہوئے, حافظ دامن شہید رحمت اللہ علیہ نے شہادت پائی, حضرت گنگوئی رحمت اللہ علیہ زخمی بھی ہوئے اور بھی حضرات زخمی ہوئے, اور بالآخر یہ جنگ جو تھی یہ پھر انگریز کے حق میں گئی, ظاہراً انگریز کو غلبہ حاصل ہو. جب انگریز نے 1857 کی اس جنگ آزادی میں کامیابی حاصل کی, اب اس نے پورا شکنجہ کس دیا. دہلی کے اندر 1000 مدارس چلا کرتے تھے, اس نے سب کے سب مدارس کو بند کر دیا. یہ اس وقت کے مدارس وقف کی جائیداد پہ چلا کرتے تھے, تو اس نے گردن دبوچنے کا طریقہ یہ نکالا کہ وقف کی تمام جائیداد کو ضبط کر لیا, چنانچہ خود بخود مدارس کو تالا لگ گیا, 1000 مدارس بند کر دیے گئے, اور مدرسہ رحیمیہ جو شاہ ولی اللہ محدد دلی رحمت اللہ علیہ کی جگہ تھی اس کے اوپر بلڈوزر چلا کے اس کی عمارات کو بھی برابر کر دیا. اب انگریز فکر مند تھا کہ یہ بار بار جو تحریکیں اٹھ رہی ہیں ان کا کوئی پکا بندوبست کیا جائے. چنانچہ اس نے اپنے وہاں کے بڑے بڑے تجزیہ نگار لوگوں کو بھیجا کہ جا کے حالات کا جائزہ لو اور ہمیں پکی رپورٹ دو کہ وجہ کیا ہے. چنانچہ 3 سال میں انہوں نے جائزہ لیا, تو 3 سال میں ولیم میور ایک انگریز تھا, اس مورخ نے اس انگریز آدمی نے اس وقت کے وائسرائے برطانیہ کو یہ رپورٹ لکھی کہ اگر یہاں پر اس چیز سے نجات پانا چاہتے ہیں تو آپ کو 3 قدم اٹھانے پڑیں گے. پہلا قدم کہ مسلمانوں سے ان کی کتاب قرآن مجید کو ان سے جدا کرنا پڑے گا, اور دوسرا قدم کہ ان کے اندر سے جذبہ جہاد کو ختم کرنا پڑے گا, اور تیسرا قدم کہ ان کے علماء سے ان کی جان چھڑانی ہوگی, یعنی علماء کو شہید کرنا ہوگا. اس نے جب 3 نکات وائسرائے کو بھیجے تو وائسرائے نے حکم دے دیا کہ تینوں کے اوپر عمل درآمد کیا جائے. چنانچہ 1861 سے لے کر 1864 تک 3 سال میں 400,000 قرآن مجید کو نظر آتش کر دیا گیا. یہ پہلا قدم تھا کہ مسلمانوں کی مقدس کتاب کو ہی ختم کر دیا جائے. تو 1861 سے 1864 تک 3 سالوں میں 400,000 قرآن مجید کو نظر آتش کر دیا گیا. پھر اس کے بعد انگریز نے قدم اٹھایا کہ جذبہ جہاد کو ختم کر دیا جائے. چنانچہ انگریز نے ایسے بندوں کو چنا جو ظاہر میں تو مسلمان تھے لیکن در پردہ وہ انگریز کے اعلی کار تھے, اور انہوں نے بھی فتوے دینے شروع کر دیے کہ انگریز کے خلاف جہاد حرام ہے. یہ سب پودے اس وقت لگائے جا رہے ہیں. اس تاریخ کی پس منظر میں ایسے لوگوں کی حقیقت کو سمجھنا آسان ہے کہ جنہوں نے فتوے دیے کہ انگریز کے خلاف جہاد کرنا حرام. اب تیسرا قدم انگریز نے اٹھایا 1864 سے لے کر 1867 تک 3 سال علماء کرام کو شہید کرنے کا. چنانچہ ظاہر میں تو عدل و انصاف کا دائی تھا کہ میں تو بڑا عدل کا حامی ہوں, اور علماء کو شہید بھی کرنا تھا. چنانچہ علماء کو شہید کرنے کے لیے اس نے عجیب بہانے ڈھونڈے. ایک بہانہ تو یہ ڈھونڈا
کہ تم نے کسی انگریز کو قتل کیا ہے، حتیٰ کہ کتابوں میں لکھا کہ اگر کسی مسلمان عالم کے انگلی پر زخم کا نشان تھا تو اس کو عدالت میں لایا گیا اور کہا گیا کہ تمہاری انگلی کا زخم کا نشان بتاتا ہے کہ تم نے کسی انگریز کو مارا ہے، اور ایک گھنٹے کے اندر اس کے پھانسی کا حکم جاری کر دیا گیا۔ کوئی ثبوت نہیں، کوئی گواہ نہیں، عدل کا دامن بھی ہاتھ سے نہ جائے کہ ہم نے مقدمہ چلایا تھا، اور مدعا بھی پورا ہو جائے کہ ہم نے پھانسی چڑھانا ہے۔ اس طرح بہانے بنا بنا کر علماء کو شہید کیا گیا، حتیٰ کہ ان 3 سالوں میں 14,000 علماء کو شہید کیا گیا۔ 14,000 علماء کو۔ ٹامسن انگریز مورخ ہے، وہ لکھتا ہے کہ لاہور سے لے کر پشاور تک جی ٹی روڈ کے دونوں طرف کے درختوں میں سے کوئی بڑا درخت ایسا نہیں تھا جس کے ساتھ کسی عالم کی لاش نہ لٹک رہی ہو۔ پھانسی گھروں کے پھندوں میں سے کوئی پھندا ایسا نہیں تھا جس کے اوپر کسی عالم کو پھانسی نہ دی گئی ہو۔ ٹامسن لکھتے اپنی یادداشت میں کہ میں دہلی گیا اور وہاں پر جو ہم نے اپنے خیمے لگائے ہوئے تھے میں ان میں جا کر بیٹھا تو مجھے انسانی گوشت کے جلنے کی بو آئی۔ کہتے میں باہر نکلا کہ یہ بو کہاں سے آ رہی ہے، تو میں نے دیکھا کہ ان خیموں کے پشت کی طرف، پیچھے کی طرف آگ انگارے جلے ہوئے ہیں اور 40 علماء کو اس وقت برہنا ان کے اوپر لٹایا جا رہا ہے اور ان سے یہ کہا جا رہا ہے کہ تم بتاؤ کہ تم اس جنگ آزادی میں 1857 میں شریک تھے یا نہیں تھے، اور اس کی وجہ سے ان کو انگاروں پر لٹا کر ان کی پشت کو کوئلوں سے جلایا جا رہا ہے۔ فرماتے ہیں ان کے زخموں سے اور گوشت سے نکلنے والی جو بو تھی وہ دور دور تک پھیل رہی تھی، حتیٰ کہ ٹامسن کہتا ہے میرے دیکھتے ہی دیکھتے وہ 40 کے 40 علماء کے جسم ٹھنڈے ہو گئے۔ مزید 40 علماء کو لایا گیا اور ان کو بھی میرے سامنے اسی طرح پوچھا گیا کہ تم کہہ دو کہ ہم جنگ آزادی میں شریک نہیں تھے اور ہمارا اس کے ساتھ کوئی واسطہ نہیں۔ انہوں نے کہا ہم ہرگز یہ ایک بیان نہیں دے سکتے، چنانچہ ان کو بھی میرے سامنے آگ پر لٹا کر اسی طرح شہید کر دیا گیا۔ مسلمان علماء پر ظلم کے ایسے عجیب و غریب واقعات نظر آتے ہیں، انسان حیران ہو جاتا ہے۔ انگریز نے بڑے بڑے مسلمان جو علماء تھے ان کو قید کیا ہوا تھا اور جیلوں کے اندر ان کو خوب اچھی طرح سزائیں دی جاتی تھی، چکی پیسنا تو معمولی بات تھی، ان کو رات کو سونے نہیں دیا جاتا تھا، ان کو خوراک نہیں دی جاتی تھی، ان کو ذہنی طور پر تکلیف پہنچائی جاتی تھی تاکہ یہ پریشان ہو کر کہہ دیں کہ جو تم کہو گے ہم وہی کرنے کے لیے تیار ہیں۔ مولانا جعفر تانسیری رحمتہ اللہ علیہ تاریخ کالا پانی میں لکھتے ہیں، فرماتے ہیں کہ میں کوٹ لکھپت کی جیل میں تھا تو اس وقت یہ انگریز نے فیصلہ کیا کہ چند علماء کو وہاں سے نکال کر ملتان بھیجا جائے۔ فرماتے ہیں جب ہمیں بھیجنے کا وقت آیا تو سوچا کیسے بھیجیں، انہوں نے کہا کہ عام ٹرین کے ذریعے بھیجیں گے تو ہو سکتا ہے کہ مسلمان عوام ان کو دیکھ کر ذرا اچھل پڑے اور نئی تحریک جمے، اس لیے ان کو مال گاڑی کے ذریعے بھیجنا چاہیے۔ چنانچہ وہاں کے مقامی انگریز نے ہمیں تکلیف دینے کے لیے پنجرے بنوائے اور ان پنجروں کے اندر اس نے کیلیں گڑوائیں چاروں طرف اور ہمیں ان کے اندر بٹھا دیا گیا۔ ہم دائیں ہلتے تو کیلیں لگتی، بائیں ہلتے تو کیلیں لگتی، کبھی چہرے پہ کیلیں لگتی، کبھی پیٹھ پہ کیلیں لگتی، اور ان پنجروں میں ہمیں پرندوں کی طرح بند کر کے انہوں نے اس کو مال گاڑی میں رکھ دیا، اور یہ مال گاڑی کوٹ لکھپت جیل سے چل کر ملتان 3 مہینے کے اندر پہنچی۔ 3 مہینے کبھی کسی اسٹیشن پر کھڑے ہیں، کبھی کسی جگہ، کئی کئی دن کھڑے ہیں، کوئی کھانا دینے والا نہ ہوتا تھا، ضروریات پوری کرتے بدبو ہوتی، اور اسی حال میں ہم ہر وقت ہوتے، جسم زخمی ہوتے، آرام نہ ہوتا، نیند نہ ہوتی، ذرا آگے پیچھے جو ہے نیند کی وجہ سے ہوتے تو کیلیں چبھتی۔ فرمایا اتنی تکلیف والا سفر 3 مہینے کا کر کے پھر بھی کچھ لوگ تھے جن کی زندگی باقی تھی، بالآخر ہم ملتان کی جیل میں پہنچے۔ وہاں کے جب انگریز نے ہمیں وہاں پر وصول کیا تو وہ کہنے لگا کہ مولویو میں تمہیں اچھی طرح سبق سکھاؤں گا کہ تم نے کیا تماشا بنایا ہوا ہے ہمارے خلاف جو ہے جنگ آزادی کی تحریک چلانے کا۔ چنانچہ ہمیں اور زیادہ مشقتوں میں ڈالا گیا۔ بالآخر انگریز کا یہ فیصلہ آیا کہ جتنے یہ ملتان کے اندر علماء ہیں ان سب کو یہاں پر پھانسی دے دی جائے۔ فرماتے ہیں جس دن اطلاع ملی تو اس دن علماء بڑے خوش تھے کہ ہمیں کل پھانسی دے دی جائے گی اور اس کے بعد ہمارے لیے اللہ تعالیٰ آسانی کر دیں گے۔
کہ ہمیں شہادت کا رتبہ نصیب ہو جائے گا. فرماتے ہیں اگلے دن جب پھانسی ملنے کی, اس وقت انگریز آیا اور اس نے آ کر ہمارے چہروں کو دیکھا, ہمیں بھوک کا سزائیں مل چکی تھی, بے آرامی کی سزائیں مل چکی تھی. انگریز سمجھتا تھا ان کے چہروں پہ اداسی ہوگی, ان کے چہروں کے اوپر حسرتیں ہوگی, لیکن اس نے جب آ کر علماء کے چہرے کو دیکھا تو ان کے چہرے نور سے منور تھے, اطمینان تھا, اللہ کی یاد سے ان کے چہروں پر سکون تھا. تو انگریز بڑا حیران ہوا, اس نے پوچھا کہ او مولوی ہو کیا بات ہے کہ تمہارے چہرے مجھے بڑے مطمئن نظر آتے ہیں, تمہارے لیے پھانسی کا حکم ہو چکا اور تم پھر بھی مطمئن نظر آتے ہو. تو ان میں سے ایک عالم نے بتا دیا, ہم اس لیے خوش ہیں ہماری پھانسی کا حکم ہو چکا, ہمیں اللہ تعالیٰ شہادت کا مقام عطا فرمائیں گے. کہنے لگے اس بات کو سن کر وہ انگریز واپس گیا اور اس نے جا کر اپنے بڑے افسروں سے بات کی اور واپس آ کر اس نے کہا کہ اگر تم اس بات پہ خوش ہو کہ تمہیں پھانسی دی جائے گی, ہم تمہیں قتل خوش نہیں کرنا چاہتے, تم سب کے لیے ہم نے 14 سال قید کی سزا لکھ دی. اب اس بات کو لکھ کر مولانا جعفر سانچری رحمتہ اللہ نے ایک عجیب شعر لکھا, فرماتے ہیں مستحق دار کو حکم نظر بندی ملا, مستحق دار کو حکم نظر بندی ملا, کیا کہوں کیسے رہائی ہوتے ہوتے رہ گئی. مستحق کے دار کو حکم نظر بندی ملا, کیا کہوں کیسے رہائی ہوتے ہوتے رہ گئی. فرماتے ہیں کہ کالا پانی بھیج دیا گیا مجھے, تو فرماتے ہیں جب جانے لگا تو میرے بیوی اور بچے مجھے ملنے کے لیے آئے کہ انگریز نے ان کو اطلاع دے دی تھی. فرماتے ہیں میرے 8 سال کا بیٹا تھا, جب وہ آیا اور اس نے میرے پاؤں کے اندر بیڑیاں دیکھیں اور میرے ہاتھ کے اندر ہتھکڑیاں اور زنجیریں دیکھیں, تو اس نے کبھی دیکھا نہیں تھا میرے سفید بال, اور میری بیوی بھی کھڑی ہے, 8 سالہ بیٹا بھی کھڑا ہے. تو فرمانے لگے کہ دونوں کی آنکھوں میں آنسو, اور میرا بیٹا پوچھ رہا ہے کہ ابو آپ مجھے واپس کب آ کے ملیں گے, اور ابو یہ آپ کو انہوں نے باندھا ہوا کیوں ہے. تو فرماتے کہ میرے پاس اس کا کوئی جواب نہیں تھا, میں نے کہا بیٹے بس میں جا رہا ہوں, اگر زندگی رہی تو تم سے یہاں ملاقات ہو جائے گی, اور اگر میری زندگی نے وفا نہ کی تو بیٹے حوض کوثر پر تو تمہارے ساتھ ضرور ملاقات ہو جائے گی. سبحان اللہ, ان علماء نے کتنی قربانیاں تھی مگر حق کا علم بلند کیے رکھا, الحمدللہ ثم الحمد. تاہم جب انگریز نے 1864 سے لے کے 1867 تک 3 سال میں 14,000 علماء کو شہید کر دیا, تو اس وقت درد رکھنے والے علماء نے سوچا کہ مسلمانوں کو ان کی املاک سے تو پہلے محروم کیا جا چکا, یہ دنیا کا مال ہے, آج نہیں رہا کل پھر مل جائے گا, لیکن اگر مسلمانوں کو ان کے دین سے محروم کر دیا تو پھر یہ محرومی تو دوبارہ اس کا کوئی علاج نہیں ہو سکتا, لہذا ہمیں اس کے لیے کوئی نہ کوئی کوشش کرنی چاہیے. لہذا 1867 میں حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے دیوبند کے اندر یہ ایک بستی کا نام, جہاں ان کے سسرال تھے, چھوٹی سی بستی تھی, اس جگہ کا انتخاب اس لیے کیا کہ بڑے شہروں کی سرگرمیوں پر انگریز کی نظر تھی, یہ چھوٹی سی جگہ ہے, نہ انگریز کوئی وہاں جائے گا نہ وہاں کے بندے باہر نکلیں گے, تو یہ سرگرمیاں انگریز کی نظر سے پوشیدہ رہیں گی. چنانچہ انہوں نے مئی کے مہینے میں 30 مئی کا دن بنتا ہے 1867 اور 15 محرم الحرام کا دن بنتا تھا کہ اس وقت دارالعلوم دیوبند کا یہ انہوں نے سنگ بنیاد رکھا. ایک درخت ہے انار کا جس کے نیچے پڑھانے والا بھی ایک اور پڑھنے والا بھی ایک, پڑھانے والے کا نام ملا محمود اور پڑھنے والے کا نام محمود حسن, لیکن کون جانتا تھا کہ یہ جو ایک مدرسے کی تعلیمی بنیاد رکھی جا رہی ہے, وقت آنے کے بعد اسی نے ایک عظیم الشان یونیورسٹی بننا ہے, اور ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں وارثان انبیاء کو اسی نے پیدا کرنا. تو یہ حالات تھے جن حالات میں حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمتہ اللہ علیہ نے دارالعلوم دیوبند کی بنیاد رکھی. جب سنگ بنیاد رکھنا تھا, یہ تو تعلیمی آغاز تھا, جب سنگ بنیاد رکھنا تھا تو اس رات آپ کو خواب میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت ہوئی, اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے لکیر لگا کر نشاندہی فرما دی کہ جو عمارت بنائی جائے اس کی بنیادیں یہاں کھودی جائیں. چنانچہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اس بشارت کے بعد پھر صبح حضرت مولانا نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے دیکھا تو ان کو وہاں پر نشان محسوس ہوئے, انہوں نے ارادہ کر لیا کہ اسی کے اوپر اس کی بنیاد رکھنی ہے. لوگ اکٹھے ہو چکے تھے, چنانچہ حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے سنگ بنیاد رکھنے سے پہلے بیان فرمایا, اپنے خواب کا بھی تذکرہ کیا اور فرمایا کہ چونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے یہ بشارت ملی ہے, یہ ہمیں خوشخبری ملی ہے, اس لیے آج اس عمارت کا سنگ بنیاد میں ایک ایسی ہستی سے رکھواؤں گا جس نے ساری زندگی کبیرہ گناہ تو کیا کرنا, کبیرہ گناہ کرنے کا ارادہ ہی نہیں کیا. عجیب اعلان تھا کہ میں اس دارالعلوم کا سنگ بنیاد ایک ایسی ہستی سے رکھواؤں گا کہ جنہوں نے ساری زندگی کبیرہ گناہ تو کیا کرنا,
جس نے کبھی کبیرہ گناہ کو کرنے کا ارادہ ہی نہیں کیا. چنانچہ شاہ رفیع الدین رحمت اللہ علیہ یہ اس وقت کے ایک بزرگ تھے, ان کو انہوں نے کہا کہ حضرت آپ برائے مہربانی یہ سنگ بنیاد رکھیے. انہوں نے دارالعلوم دیوبند کی پہلی اینٹ رکھ کر اس کی بنیاد رکھی. یہ وہ جگہ ہے استصالۃ تقویٰ کہ جس کی بنیاد کے اندر ان متقی اور پرہیزگار لوگوں کی دعائیں شامل تھیں, ان متبع سنت لوگوں کی دعائیں شامل تھیں, ان دین کا غم رکھنے والے لوگوں کی قربانیاں شامل تھیں. ان قربانیوں کے ساتھ یہاں دارالعلوم دیوبند کی بنیاد رکھی گئی. اور ابتدا میں وہاں پڑھنے والے تھے, پڑھانے والے تھے, اور کھانے پینے کا کوئی نظم نہیں تھا. چنانچہ نہ مطبخ تھا نہ کوئی طباخ تھا. بستی کے لوگوں نے اپنے اپنے گھروں میں ایک آدمی کا کھانا یا دو آدمی کا کھانا جتنی استطاعت تھی وہ اپنے ذمے لے لیا تھا. چنانچہ اتنے طلباء کو داخلہ دیا جاتا تھا جتنے طلباء کا کھانا بستی کے لوگ پکا کے دینے کا ارادہ کر لیتے تھے. اب بتائیے دین کا غم رکھنے والے یہ لوگ جب اتنی قربانیوں کے ساتھ دین کی تعلیم کے لیے کوششیں کر رہے ہیں تو اللہ رب العزت کی پھر کتنی مدد ان کے شامل حال ہوگی. چنانچہ وہی ہوا کہ اس دارالعلوم نے دن دگنی رات چوگنی ترقی شروع کر دی, اور تھوڑے ہی عرصے میں یہ ایک ایسا مرکز بن کر ظاہر ہوا کہ جس میں دہلی کے جو حدیث اور تفسیر کے علوم تھے یہ ان کا بھی حامل بنا, اور مختلف دوسرے مدارس میں جو عقلی اور دوسرے اس قسم کے فنون کے جو ماہر حضرات تھے ان کے بھی وارث بنے. اللہ رب العزت نے اس کو علمی اعتبار سے کمالات عطا فرمائے. یہ دارالعلوم دیوبند کی بنیاد اور اس کا ایک تاریخی پس منظر ہے کہ جہاں پر ہمارے ان اکابرین نے دارالعلوم دیوبند کی ابتدا کی. حضرت مولانا مملوک علی رحمۃ اللہ علیہ ان کے دو شاگرد تھے, ایک کا نام تھا حضرت مولانا قاسم ننوتی رحمۃ اللہ علیہ اور دوسرے کا نام تھا احمد, بعد میں وہی سر سید احمد مشہور ہوا. یہ دونوں کلاس فیلو تھے اور دونوں مولانا مملوک علی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد تھے, مگر حضرت ننوتی رحمۃ اللہ علیہ کی طبیعت کے اندر تقویٰ غالب تھا, اتباع سنت غالب تھی, نیکی غالب تھی. لہذا ان کی طبیعت یہ تھی کہ بس وارث انبیاء بنانا چاہیے طلباء کو اور خالصتاً ان کو دینی علوم پڑھانے چاہیے. مگر وہ جو سید احمد خان تھے انہوں نے کہا نہیں, ان کے معاشی حالات کو بھی بہتر بنانا چاہیے اور ان کو انگریزی بھی پڑھانی چاہیے تاکہ یہ کما سکیں اور کھا سکیں. انگریز اس بات سے بڑا خوش ہوا, چنانچہ اس نے ان کو سر کا خطاب دیا اور وہ سر سید احمد خان کے نام سے مشہور ہوئے. انہوں نے علی گڑھ کے اندر ایک تعلیمی ادارہ بنایا جو علی گڑھ یونیورسٹی کے نام سے مشہور ہوئی. یہ سلسلہ بہت عرصہ چلتا رہا, لیکن دیوبند نے محدث پیدا کیے, مفسر پیدا کیے, فقیہ پیدا کیے, ان حضرات کو پیدا کیا, جبکہ علی گڑھ کے اندر شمس العلماء کا خطاب پانے والے پیدا ہوئے, کلرک پیدا ہوئے, دفتروں کو آباد کرنے والے لوگ پیدا ہوئے. اب دونوں تعلیمی اداروں کے اندر زمین و آسمان کا فرق نظر آتا تھا, حتیٰ کہ 1920 میں حضرت شیخ محمود حسن رحمت اللہ علیہ, شیخ الہند رحمت اللہ علیہ, ان کو اللہ تعالیٰ نے موقع دیا. یہ ان کی وفات کا سال تھا, آخری سال. انہوں نے اس وقت علی گڑھ یونیورسٹی کے اندر جا کر وہاں کے طلباء کو انہوں نے درس دیا, خطبہ دیا, اور ان کو جا کر سمجھایا کہ دیکھو انگریزی پڑھ کر اور انگریز کی محنت کر کے پیٹ کو پال لینا یہ کوئی کمال نہیں, کمال تو یہ ہے کہ ہم ان علوم کو باقی رکھیں جو نبی علیہ السلام سے ہمیں ملے ہیں. چنانچہ شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کا یہ تاریخی خطبہ ایسا تھا کہ اس نے وہاں کے طلباء کو جھنجھوڑ کے رکھ دیا. ان کے خطبے کے بعد دل آخر وہاں سے مولانا محمد علی جوہر پیدا ہوئے, مولانا شوکت علی پیدا ہوئے, مولانا شبلی پیدا ہوئے. یہ شخصیتیں حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کے اس خطبے کے بعد, ایک ذہنی تبدیلی آنے کے بعد پھر وہاں سے پیدا ہوئی. یہ علماء دیوبند کا احسان تھا کہ ان کا علمی فیض اس تاریخی اس جو ہے یونیورسٹی کے اندر بھی پہنچا اور ان کا بھی رخ بدلنے کا سبب بن گیا. جب آپ خطبہ دے کر فارغ ہوئے تو ایک آدمی آئے وہاں کے اور کہنے لگے, جی آپ انگریز سے اتنی نفرت کا اعلان کیوں کرتے ہیں, ان کے ساتھ مل کے بھی کام کر سکتے ہیں, ان کے ساتھ مل کے بھی تو ایک کام کر سکتے ہیں. تو شیخ الہند رحمتہ اللہ علیہ نے اس وقت ایک عجیب شعر پڑھا, فرماتے ہیں, ہائے یہ حرف تمنا کی زبان سے دوریاں, ہائے یہ حرف تمنا کی زبان سے دوریاں, اس قدر یہ مشکلیں اور اس قدر مجبوریاں, ہائے یہ حرف تمنا کی زبان سے دوریاں, اس قدر یہ مشکلیں اور اس قدر یہ دوریاں, یاد ایام
آخر بھلائیں کس طرح، دل فرنگی سے لگائیں تو لگائیں کس طرح، یاد ایام جفا آخر بھلائیں کس طرح، تو دل فرنگی سے لگائیں تو لگائیں کس طرح۔ سبحان اللہ، اس تاریخی خطبے نے ان طلباء کے دلوں کو جھنجھوڑ کے رکھ لیا، اور اللہ برعزت نے اس میں سے بھی کچھ کچھ سی روحوں کو قبولیت عطا فرما دی، اور پھر وہ بھی آزادی کا ایک جذبہ لے کر کھڑے ہوئے، اور بالآخر یہ جذبہ اور آگے بڑھتا چلا گیا، منزل کے قریب سے قریب تر ہوتا چلا گیا۔ دارالعلوم دیوبند کے ان حضرات نے بالآخر انگریز سے آزادی پانے کے لیے اپنی کوششیں پوری کر دی۔ مالٹا کی جیلیں ان کی یادگاریں آج بھی بیان کرتی ہیں، اور ان علماء کی قربانیاں بڑھتی رہیں۔ حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ نے بالآخر اس تحریک میں ایک نئی روح پھونکی، اور اس کے لیے خوب قربانیاں دی، اور تحریک پر کے موالات میں ان کو بہاول پور کی عدالت میں پیش بھی ہونا پڑا۔ انگریز نے اس وقت ان کو کہا، انگریز نے کہا کہ تمہیں پتا ہے کہ تم ہمارے خلاف لوگوں کو کرنے کے لیے کوشش کر رہے ہو، اس کا انجام کیا ہوگا؟ تو اس وقت حضرت مولانا حسین مدنی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے کندھے پر اسی طرح کی چادر تھی، یہ چادر انگریز کو دکھائی، کہنے لگے کہ یہ انجام ہوگا۔ انگریز سمجھا نہیں، کہنے لگا کہ تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ کہتا ہوں کہ مولویت کیا ہے؟ فرمایا مولویت ابو حنیفہ کی فقاہت کا نام ہے، مولویت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی جرأت کا نام ہے، مولویت امام احمد بن حنبل کی استقامت کا نام ہے، مولویت حضرت احمد علی حضرت جو ہے مجدد الثانی رحمۃ اللہ علیہ کی صفائے قلبی کا نام ہے، مولویت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی بصیرت کا نام ہے، اور مولویت یہ ان حضرات کے علم کا نام ہے اور عمل اور تقوی کا نام ہے جن کے آج وارث بن کر ہم یہاں کھڑے ہوئے ہیں۔ لہذا تم ہمارے جسم سے جان تو جدا کر سکتے ہو، ہمارے دلوں سے ایمان کو جدا نہیں کر سکتے۔ آپ کے اس بیان کو سن کر مولانا محمد علی جوہر رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت کے ہاتھ چومے، کہنے لگے حضرت آپ نے وارث نبی ہونے کا حق ادا کر دیا۔ اس طرح بے ڈر ہو کر اور آپ نے جو ہے دین کی بات کہی، واقعی کفر کے سامنے الہ کلمۃ اللہ کی ایک عجیب مثال تھی، افضل الجہاد کلمۃ الحق عند سلطان جائر۔ سبحان اللہ، ہمارے اکابرین نے ہر جگہ پر یہ مثالیں قائم کر دی، مگر انگریز کو جرت نہ ہوئی کہ وہ ان کو اسی وقت پھانسی دے سکتا۔ اللہ رب العزت نے ان حضرات کا ڈر اتنا انگریز کے دلوں میں بٹھا دیا تھا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی اللہ تعالیٰ نے نصرت بالروب، روب کے ساتھ ان کی مدد فرمائی تھی، پر ہمارے اکابرین کے ساتھ بھی ان کا یہی معاملہ رہا کہ اللہ رب العزت نے انگریز کے دلوں میں ان کی دھاک بٹھا دی تھی۔ یہ دیکھنے میں ایک ایک عالم نظر آتے تھے، مگر انگریز ان سے یوں ڈرتا تھا جیسے کوئی بڑے لشکر سے ڈر رہا ہوتا ہے۔ الحمدللہ ہمارے یہ اکابرین اس طرح علمی محنت کرتے رہے۔ ایک وقت ہوتا تھا جب جا کر انگریز کی عدالتوں میں کھڑے ہو کر پیشیاں بھگتے تھے، اور دوسرا وقت ہوتا تھا تو رات کو آ کر دارالعلوم دیوبند میں بخاری شریف کا درس دیا جاتا تھا۔ حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ جب دور شیخ الحدیث تھے، اس وقت کی بات ہے کہ آپ کو دن اور رات مختلف جلسوں میں جانے کے لیے جو ہے وقت دینا پڑتا تھا، تو حضرت کبھی دن میں آتے کبھی رات میں آتے، مگر طلباء کے اندر علم کا شوق اتنا تھا، انہوں نے دربان کا ذمہ لگایا ہوتا تھا۔ حضرت جب جلسے سے لوٹ کر آئے، حضرت کی عادت تھی کہ وہ واپس تشریف لا کر مسجد میں دو رکعت پڑھا کرتے تھے تحیت المسجد کے، اور اس کے بعد اپنے گھر کی طرف جاتے تھے، تو دربان کو کہا ہوا تھا کہ اگر حضرت تشریف لائے تو جب حضرت وضو کر کے نفلیں پڑھنے لگیں اسی دوران ہمیں جگا دینا۔ چنانچہ طلباء کو جگا دیا جاتا، حضرت تحیت المسجد پڑھ کے فارغ ہوتے، دیکھتے کہ پیچھے طلباء بخاری شریف پکڑ کر بیٹھے ہوئے ہیں، حضرت اس وقت درس حدیث دینا شروع کر دیتے۔ سبحان اللہ، رات کے اندھیروں میں، آخری پہر میں، سارے دن کی تھکاوٹ کے باوجود حدیث پاک کا درس دیا جاتا تھا، اور طلباء کے تینوں کو علم حدیث سے منور کیا جاتا تھا۔ ان حضرات کی دن رات کی انتھک محنتیں تھیں، یہ کوششیں تھیں کہ جس کی برکت تھی کہ اللہ رب العزت نے وہاں کے پیدا ہونے والے طلباء میں پھر مجاہدین کو پیدا کیا، بڑے بڑے علماء کو پیدا کیا، کہ وہاں کے طلباء اپنے دل میں اسلام کا درد لے کر اٹھے۔ وہ اسلام کو صرف پڑھتے ہی نہیں تھے بلکہ اسلام کا عملی نمونہ بن کر سامنے آتے تھے۔ چنانچہ اللہ رب العزت نے اس مادر علمی کو یہ قبولیت عامہ اور سامہ عطا فرما دی۔ حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ کے حالات زندگی میں لکھا ہے کہ آپ جب رات کو تہجد پڑھ کے بیٹھتے اور جب آپ طلباء کی طرف متوجہ ہوتے، آپ کے چہرے پہ اس قدر نور ہوتا تھا کہ طلباء چہرے کو دیکھ نہیں سکتے تھے، حتیٰ کہ طلباء آپس میں کہتے کہ اچھا آج حضرت کو دیکھنے کا وقت کم ملا،
کل ہم زیادہ وقت کے لیے دیکھیں گے، تو آپس میں مشورے کرتے تھے، حتیٰ کہ ان میں سے ایک نے یہ معمول بنا رکھا تھا کہ حضرت جب مغرب کے بعد اوابین پڑھتے تھے تو طلباء چپ چپ کر اس وقت حضرت کے چہرے کو دیکھا کرتے تھے، یہ حدیث کا نور ان کے چہروں سے ایسا ہوا کرتا تھا کہ ان کے طلباء ان سے اتنی عقیدت رکھا کرتے تھے، اتنی محبت ہوا کرتی تھی اپنے ان مشائخ سے کہ جب وہ اوابین کے نفل پڑھ رہے ہوتے تھے تو طلباء اس وقت جو ہے ان کا بیٹھ کر ان کا چہرے کا دیدار کیا کرتے تھے، چہروں سے کیا نور ہوا کرتا تھا، مرد حقانی کی پیشانی کا نور کب چھپا رہتا ہے پیشے دیچرو سیما ہوں کی وجوہہم من اثر السجود، سبحان اللہ، ان کی راتوں کی عبادتیں اللہ رب العزت نے نور بنا کر ان کے چہروں پر سجا دی ہوئی تھی۔ تو ان اکابرین کی ان محنتوں کے بعد بالآخر اللہ رب العزت نے ہمیں انگریز سے نجات عطا فرمائی، اور بالآخر وہ وقت ہوا جب مسلمانوں کو ایک آزاد ملک میں اپنا کلمہ پڑھنے اور اپنے دارالعلوموں میں دین کی تعلیم دینے کا جو ہے موقع نصیب ہوا۔ تو آج پاکستان کا یہ قیام جہاں مختلف دوسرے لوگوں کی کوششوں کا مرہون منت ہے، وہاں سب سے بنیادی خون جو اس کو دیا وہ ہمارے اکابرین نے دیا، انہوں نے انگریز کو بھگانے میں پوری محنت اور کوشش کی، پھر ان کی جو ہے برانگیختہ کرنے پر مولانا محمد علی جوہر رحمتہ اللہ علیہ ان جیسے میدان میں آئے اور انہوں نے بھی آ کر اپنا پورا زور لگایا۔ مولانا محمد علی جوہر رحمتہ اللہ علیہ نے جب یہ ارادہ کر لیا کہ اب میں یہاں سے جو ہے انگریز کو پوری طرح جو ہے قلم کے ذریعے سے شکست دینا چاہتا ہوں، تو انہوں نے اخباروں کے اندر کامریڈ اخبار نکالا کرتے تھے انگریزی کا، اور انگریزی کے اندر انہوں نے مضامین لکھے تاکہ انگریز جو ہے اس ملک سے چلے جائیں، مگر انگریز مانتا نہیں تھا۔ دل میں خیال آیا میں اب کیوں نہ انگلینڈ چلا جاؤں اور وہاں جا کر وہاں کے مقامی اخبار میں مسلمانوں کا میں معافی ضمیر بیان کروں گا تاکہ وہاں کے عوام سمجھیں کہ ہمیں کیوں آزادی نہیں دی جا رہی۔ چنانچہ ہجرت کی نیت کر کے اپنے گھر سے چلے گئے، عہد کر لیا اس وقت تک واپس نہیں آؤں گا جب تک مسلمانوں کو آزادی نہیں ملے گی۔ جب وہاں گئے دو سال گزر گئے، دو سال کے بعد گھر کے اندر جوان عمر بیٹی فاطمہ اس کا نام ہے وہ بیمار ہوئی، اس کو جو ہے ڈاکٹروں کے پاس لے جایا گیا، ڈاکٹر نے اطباء نے بتا دیا کہ اس کو ایک ایسی بیماری ہے کہ بالآخر یہ ایک آدھ مہینے کی مہمان ہے اور یہ بچی بالآخر موت کے منہ میں چلی جائے گی۔ ماں اس کو اداس جو ہے دل کے ساتھ گھر لائی اور بیٹی سے پوچھا کہ بیٹی بتا تو صحیح اب تیری آخری تمنا کیا ہے؟ بیٹی نے کہا کہ امی میں ابو کو دیکھے ہوئے دو سال گزر گئے، میرا جی چاہتا ہے میں ابا حضور کی زیارت کر لوں۔ ماں نے کہا بیٹی پھر ان کو خط لکھ دو۔ تو بیٹی بیمار تھی، جوان العمر تھی، موت کی جو ہے گھڑیاں گن رہی تھی، اب اس نے اپنے والد کو خط لکھا مولانا محمد علی جوہر رحمۃ اللہ علیہ کو کہ ابا حضور میں بیمار ہوں اور اپنے زندگی کے آخری دن گن رہی ہوں، کتنا اچھا ہوتا کہ آپ تشریف لاتے، میں آپ کی زیارت سے اپنی آنکھوں کو ٹھنڈا کر لیتی۔ اب پردیش میں بیٹھے ہوئے جب ایک باپ کے ساتھ یہ معاملہ پیش آئے، وہی جانتا ہے کہ دل میں پھر اولاد کی محبت کتنا جوش مارتی ہے، مگر ایک بڑے مقصد کے لیے گئے ہوئے تھے، اور پھر شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ جیسے حضرات کا علمی فیض پہنچ چکا تھا۔ چنانچہ مولانا محمد علی جوہر رحمۃ اللہ علیہ نے وہیں سے بیٹھ کر اپنی بیٹی کو جواب میں دو شعر لکھ کر اسی کاغذ کی پشت پر جواب روانہ کر دیا اور اپنی بیٹی کو کہہ دیا کہ بیٹی میری طرف سے یہ تیرے لیے جواب ہے۔ جو جواب لکھا وہ بھی عجیب تھا، سبحان اللہ، اپنی بیٹی کو خط میں جواب دو شعروں میں لکھا، فرماتے ہیں سبحان اللہ، فرماتے ہیں تم یوں ہی سمجھنا کہ فنا نہیں، فرماتے ہیں میں تو مجبور صحیح، اللہ تو مجبور نہیں۔ یہ اپنی بیٹی کو خط لکھ رہے ہیں کہ بیٹی میں تو مجبور صحیح، اللہ تو مجبور نہیں، تجھ سے میں دور صحیح، وہ تو مگر دور نہیں۔ کیسا ایمان ہوگا، میں تو مجبور صحیح، اللہ تو مجبور نہیں، تجھ سے میں دور صحیح، وہ تو مگر دور نہیں، تیری صحت ہمیں منظور ہے لیکن اس کو نہیں منظور، تو پھر ہم کو بھی منظور نہیں۔ سبحان اللہ، دیکھا صحابہ کرام کا ایمان کی ان کی جانیں تازہ ہو جاتی،
یہ جواب دے کر بھیجا. انگریز نے جب دیکھا کہ اس کے مضامین سے ہمارے عوام ہمارے خلاف ہو رہے ہیں اور وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ تم وہاں کے لوگوں کی جان کیوں نہیں چھوڑتے، ان کو ان کی زندگی گزارنے کا حق کیوں نہیں دیتے، تو انگریز نے ان کے خلاف جو ہے وہ پیغام بھیجا کہ ہم تمہارے ساتھ وہی حشر کریں گے جو کربلا میں کیا گیا تھا اور جو فلاں جگہ کیا گیا تھا اور تمہارے جنگ آزادی کے فلاں 14,000 جو ہے علماء کے ساتھ کیا گیا تھا. جب محمد علی جوہر رحمۃ اللہ علیہ کو یہ پیغام پہنچا انہوں نے اس کے اوپر بھی چند اشعار لکھ دیے. فرمایا تم یوں ہی سمجھنا کہ سنا میرے لیے ہے، تم یوں ہی سمجھنا کہ سنا میرے لیے ہے، پر غیب میں سامان بقا میرے لیے ہے. پیغام ملا تھا جو حسین ابن علی کو، خوش ہوں کہ وہ پیغام قضا میرے لیے ہے. اللہ کے رستے کی جو موت آئے مسیحا، اکثیر یہی ایک دوا میرے لیے ہے. اللہ کے رستے کی جو موت آئے مسیحا، اکثیر یہی ایک دوا میرے لیے ہے. اور توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے ہے. سبحان اللہ. تو یہ باتیں ایمان والی دل سے کیوں نکلی کہ ان کے اوپر ان کے اساتذہ نے محنت کی تھی اور ان کے دلوں میں وہ ایمان پیدا کر دیا تھا کہ جس ایمان پر اللہ رب العزت کی طرف سے قبولیت ملا کرتی ہے. تو ان حضرات کی یہ قربانیاں تھیں جس کے بعد یہ ملک جو ہے وہ وجود میں آیا. یہ حضرات ہمارے محسن ہیں، ہمیں آزادی میں سانس لینے کی جو سعادت مل رہی ہے وہ ان حضرات کی قربانیوں کی جو ہے مرہون منت ہے. تو جو علمی فیض انہوں نے جاری کیا وہ علمی فیض فقط ہندوستان تک ہی نہ رہا بلکہ اس کا فیض دنیا کے کونے کونے میں پہنچنا شروع ہو گیا. آپ ملک میں دیکھیں، بیرون ملک میں دیکھیں، آپ کو ہر جگہ علماء دیوبند کا کوئی نہ کوئی روحانی فرزند بیٹھا ہوا دین کی خدمت کرتا ہوا نظر آئے گا. الحمدللہ اکثر و بیشتر جو مدارس اس وقت آپ کو نظر آئیں گے جہاں حدیث کی تعلیم دی جاتی ہے وہ علماء دیوبند کے مدارس ہوں گے. آپ پاکستان کے اندر جا کر دیکھ لیں، دوسرے حضرات نے مدارس بنائے ہوں گے، یا تو ان کی تعداد تھوڑی ہوگی، طلباء تھوڑے ہوں گے، یا پھر فقط قرآن کے ناظرہ اور حفظ کے ادارے ہوں گے. اگر حدیث کی اور تمام علوم کے جو ہے تعلیم کے ادارے آپ کو اس ملک میں نظر آئیں گے تو وہ ادارے سب سے زیادہ علماء دیوبند کے ادارے ہیں جو اس وقت دین کی خدمت کر رہے ہیں. بیرون ملک میں جا کر دیکھ لیجئے، اکثر جگہ دوسرے لوگوں کے جو مدارس آپ کو نظر آئیں گے وہ فقط ناظرہ قرآن پاک پڑھانے کے مدارس ہوں گے یا زیادہ سے زیادہ حفظ کے مدارس ہوں گے. لیکن اگر علم کی خدمت اگر اس وقت پوری دنیا میں ہو رہی ہے وہ علماء دیوبند ہی ہیں جو علم کی خدمت کر رہے ہیں. الحمدللہ اس عاجز کو ابھی پچھلے دنوں بنگلہ دیش کا دورہ کرنے کا موقع ملا، 36 بڑے بڑے دارالعلوموں میں اسی طرح پروگرام ہوئے، خوش ہوئے. الحمدللہ حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ سلٹ میں جایا کرتے تھے اور وہاں ایک ایک مہینہ قیام فرماتے تھے. قاری مطیب رحمۃ اللہ علیہ جایا کرتے تھے، حضرت شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ جایا کرتے تھے. ان حضرات کی وہاں پر بڑی محنتیں اور قربانیاں تھیں اور اس کا جو ہے نمونہ دیکھ کر ہم حیران ہوئے. الحمدللہ آج بھی وہاں کے کچھ مدارس ایسے ہیں جن کو وہ بڑا چھوٹا مدرسہ کہتے ہیں، اس کی تعداد 500 کے قریب طلباء کی ہوتی ہے. جب طلباء کی تعداد 500 ہو کہتے ہیں کہ یہ چھوٹا سا مدرسہ ہے، اور اگر اس کی تعداد 1,000 طلباء ہو جائے کہتے ہیں ہاں اچھا مدرسہ اور درمیانہ مدرسہ ہے. کتنی تعداد ہے کہتے ہیں کہ 1,000 طلباء کی تعداد ہے. اور جن کو وہ بڑے مدارس کہتے ہیں ان میں سے ایک کی تعداد 1500 2000 3000. ایک ایسا بھی مدرسہ دیکھا جہاں کی تعداد 4,000 طلباء، اور ایک ایسا بھی مدرسہ دیکھا کہ جہاں کے طلباء کی تعداد 4,500 تھی. 4,500 طلباء ایک جگہ پر دین کا علم حاصل کروا رہے ہیں، اور وہاں پر سبحان اللہ دور حدیث کے طلباء کی تعداد اس سال 800 تھی. ہمیں دور حدیث میں کی کلاس میں میں نے کہا میں برکت کے لیے بیٹھ کے کچھ سماع کروں گا تو مجھے جانے دیجیے. تو دور حدیث میں بیٹھے الحمدللہ، آپ سوچئے خود کہ دور حدیث کرنے والے طلباء، چند دن کی بات ہوتی ہے، یہ تو علماء ہی ہوتے ہیں، بن چکے ہوتے ہیں، تکمیل کے بالکل قریب ہوتے ہیں. تو اب 800 حضرات جب بیٹھ کر بخاری شریف لے کر پڑھ رہے ہوں گے تو پڑھانے والے محدث کے کیا انوارات ہوں گے اور پڑھنے والے ان بچوں کو کیا پہچان مل رہا ہوگا. سبحان اللہ. میں نے ان سے پوچھا کہ جی آپ بتائیے کہ آپ کا داخلہ کتنے دن کھلا رہتا ہے؟ ناظم فرمانے لگے کہ جی ہمارے مدرسے کا داخلہ صرف 3 دن کھلتا ہے، شوال میں 3 دنوں کے لیے مدرسے کا داخلہ کھلتا ہے. کہنے لگے ہمارے پہلے دن
تقریباً 2500 کے قریب طلباء کا داخلہ ہو جاتا ہے، اور دوسرے دن 1500 مزید طلباء آ جاتے ہیں، اور تیسرے دن چند سو اور طلباء جن کو رکھنا ہو رکھ لو، اور باقی طلباء کو ہم معذرت کر دیتے ہیں اور ان کو دوسرے مدارس میں بھیج دیتے ہیں. 4500 طلباء کا داخلہ 3 دن میں ہو جاتا ہے، اور یہ آج بھی اس وقت کی بات ہے، یہ پچھلے سال کی بات ہے. آپ بتائیے اتنے بڑے بڑے جو ہے وہ علمی مدارس آج بھی علماء دیوبند کے جو ہے وہ قدموں کے مرہون منت ہیں. ہمارے حضرات نے ان کی اینٹ رکھی، اور آج یہ اتنے بڑے بڑے تعلیمی ادارے بن کر لوگوں کو علمی پیاس ان کی بجھا رہے. تو علماء دیوبند نے الحمدللہ ایک تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے علوم کے جو وراثت کا حق ادا کیا، ان پر عمل بھی کیا، ان کو آگے بھی پھیلایا. اور ان حضرات کی زندگیوں کا ایک دوسرا پہلو تھا، وہ یہ تھا اتباع سنت. اس کو کہتے ہیں اتباع سنت، کہ یہ حضرات فقط الفاظ کے وارث نہیں تھے بلکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے احوال اور کیفیات کے وارث بھی تھے. جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے الفاظ آگے پہنچے، یہ فقط ان کے وارث نہ بنے بلکہ ان سے جو احوال و کیفیات آگے پہنچے، یہ ان کے بھی وارث بنے. چنانچہ یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زہد کے وارث بنے، توکل کے وارث بنے، یقین کے وارث بنے، تقویٰ کے وارث بنے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی تعلیمات دی، یہ حضرات ان کے وارث بنے. ان کی زندگیوں میں ان تمام تعلیمات کا جو ہے وہ نچوڑ نظر آتا، اپنی زندگیاں ان کی بالکل اس کے مطابق ہوا کرتی تھی. اور ان میں سے ایک سب سے بڑی چیز جو اتباع سنت کے لیے ضروری ہے، کہ ان کے دلوں میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ایسی محبت تھی، ایسا عشق تھا، کہ اس کے نمونے اس سے پہلے یا تو صحابہ کی زندگیوں میں نظر آتے ہیں، یا پھر بڑے بڑے اقابرین علماء محدثین جو گزرے ان کی زندگیوں میں نظر آتے ہیں. یوں نظر آتا ہے کہ اہل حق کا یہ قافلہ تھا جس کا پہلا گروہ تھا حضرت صحابہ کرام، کہ وہ آگے چلے گئے اپنی منزل کو، پھر اس کے بعد تابعین تبع تابعین میں اپنے اپنے وقت کے محدثین اور فقہا اور صلحاء، یہ ان کے پیچھے اسی راستے کے اوپر چلتے رہے. بالآخر جب یہ زمانہ آیا ہمارے قریب کا 200 سال پہلے کا، ہمارے حضرات علماء دیوبند کو اللہ رب العزت نے توفیق بخشی، یہ ان کے علمی اور عملی وارث بنے، اور انہوں نے اسی راستے کے اوپر قدم اٹھائے اور انہی کی زندگیوں کی مثالیں پیش کر دیں. چنانچہ عطا اللہ شاہ صاحب بخاری رحمتہ اللہ علیہ اسی طرح کی کوئی بات فرمایا کرتے تھے کہ یہ کچھ سروے حقیقت میں صحابہ کرام کے جماعت میں سے ہی کچھ لوگ تھے، لیکن اللہ رب العزت نے اس ٹولے سے اور جماعت سے ان کو ذرا پیچھے کر دیا تھا، تاکہ بعد میں آنے والے متاخرین وہ بھی اپنی زندگیوں میں صحابہ کی زندگیوں کے نمونوں کو دیکھ سکیں. فرماتے تھے روحیں انہی کی تھیں، لیکن اللہ نے آج کے دور میں پیدا کر دی تھیں تاکہ ہم بھی عملی نمونوں کو دیکھ سکیں. لہذا ان کی اتباع سنت کو دیکھتے ہیں، صحابہ کی یادیں تازہ آتی ہیں، ان کی شب زندہ داریوں کو دیکھتی ہیں، صحابہ کرام کی جو ہے یادیں تازہ ہوتی ہیں. ان کے تقویٰ کو، ان کی طہارت کو، ان کے علم کو، ان کے عمل کو دیکھ کر صحابہ کی وہ باتیں یاد آ جاتی ہیں. بالخصوص آج کے جو ہے مجلس میں، کیونکہ حضرت مفتی صاحب نے اعلان فرما دیا کہ عشق رسول کے عنوان پر بھی کچھ بات کہنی ہے، تو ان حضرات کے اندر عشق رسول اللہ رب العزت نے اتنا دیا تھا. ایک ایک ہستی کے حالات زندگی کو پڑھیے، یہ آپ کو عشق رسول سے جو ہے ان کے سینے منور نظر آئیں گے. سبحان اللہ، حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمتہ اللہ علیہ جو ہمارے دارالعلوم دیوبند کے سرخیل امام ہیں، ان کے دل میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت اور عقیدت اتنی بھری ہوئی تھی، حج کے لیے تشریف لے گئے، وہاں سے مدینہ طیبہ حاضری کے لیے گئے. جب بیر علی کے قریب پہنچے، 7 میل کا سفر باقی تھا، کسی نے بتایا کہ اب یہاں سے فلاں جگہ سے حرم نبوی بھی نظر آتا ہے، یہاں فلاں جگہ سے اب جو ہے آگے فلاں حدود شروع ہو جاتی ہیں. چنانچہ حضرت نے اپنے دونوں جوتے اتار دیے اور وہاں سے انگریزوں کے اوپر پیدل چلنا شروع کر دیا. نازک بدن تھے، کسی نے کہا کہ حضرت گرمی بھی ہے اور اس وقت نیچے پتھر بھی ہیں، پاؤں زخمی ہو جائیں گے. حضرت نے فرمایا اگرچہ پاؤں زخمی ہو جائیں گے لیکن میں پیدل چلوں گا. اس نے پوچھا حضرت اس میں حکمت کیا ہے؟ فرمایا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان علاقوں میں اکثر آیا جایا کرتے تھے، احادیث کے میں پتہ چلتا ہے، مجھے اچھا نہیں لگتا کسی جگہ کے اوپر میرے آقا کے قدم لگے ہوں اور اس جگہ پر جوتوں والا میرا پاؤں بھی اس کے اوپر آ جائے. یہ چیز گوارا نہیں ہے. سبحان اللہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ اللہ رب العزت نے ان کو ایسا عشق عطا کیا تھا. چنانچہ جب مدینہ طیبہ پہنچے، وہاں کچھ دن قیام کیا، تو اس قیام کے دوران نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے روض انور پر حاضری دیتے اور اکثر وہاں ذکر و مراقبہ کرتے رہتے، اور وہاں بیٹھ کر اللہ رب العزت کے اس محبوب پر جو ہے درود پاک پڑھتے رہتے.
ایک مرتبہ آپ جب وہاں سے سلام پڑھ کر واپس آئے تو کسی نے آپ سے پوچھا کہ سنائیے آپ تو ابھی سلام پڑھ کے آئے ہیں مواجہ شریف پر تو آپ کو وہاں پر کیا کیفیات پیش آئیں؟ تو آپ نے جو ہے وہاں سے واپس آ کر یہ شعر پڑھ کر سنا دیا، فرمانے لگے میرے آقا کا مجھ پر تو اتنا کرم تھا، میرے آقا کا مجھ پر تو اتنا کرم تھا، بھر دیا میرا دامن پھیلانے سے پہلے، میرے آقا کا مجھ پر تو اتنا کرم تھا، بھر دیا میرا دامن پھیلانے سے پہلے، یہ اتنے کرم کا عجب سلسلہ ہے، نشہ رنگ لایا پلانے سے پہلے۔ سبحان اللہ، یہ باتیں کوئی عاشق صادق ہی کر سکتا، نشہ رنگ لایا پلانے سے پہلے۔ فرمایا کہ آقا کی اتنی توجہات تھی اور میرے قلب کی یہ کیفیت تھی جیسے کسی نے گویا شراب الست سے اس دل کو بھر کے رکھ دیا ہو۔ ان کیفیات کے ساتھ باہر تشریف لائے، کسی نے پوچھا حضرت آپ بتائیے کہ آپ نے عمرہ کیا، حج کیا، آپ نے تو بڑے کام کیے، اب جو ہے واپس جانا ہے، آپ کے دل کی تمنا کوئی امید بتا دیجئے۔ فرمایا امیدیں لاکھوں ہیں لیکن بڑی امید ہے یہ کہ ہو سگانے مدینہ میں نام میرا شمار، جیوں تو سات سگانے حرم کے تیرے پھروں، مروں تو کھائیں مدینہ کے مجھ کو مرغ و مار۔ کہ اب قاسم و ناطی کے دل کی ایک ہی تمنا ہے، اگر موت آ جائے تو مجھے یہیں دفن کر دیا جائے تاکہ مدینہ کے کیڑے مکوڑے میری لاش کو کھا جائیں۔ سبحان اللہ، یہ باتیں وہی کر سکتا ہے جس کے دل میں نبی علیہ السلام کے ساتھ سچی محبت ہوتی۔ چنانچہ جب آپ وہاں سے واپس آنے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی کے اس گنبد خضرا کو جو ہے دیکھا اور دیکھ کر اپنی آخری نظر ڈالی اور ایک عجیب شعر پڑھا، فرمایا کہ تمنا ہے مدینہ ہرگز نہ تجھ سے جدا ہوتا، تمنا ہے مدینہ ہرگز نہ میں تجھ سے جدا ہوتا، اگر اس طرح کا شعر ہے کہ اگر ممکن ہوتا تو میں مر کر بھی تجھ سے نہ جدا ہوتا، مر کر بھی تجھ سے جدا نہ ہوتا۔ تو جب جس کے دل میں اتنی محبت ہو کہ ایسے اشعار وہ کہہ رہا ہو کہ میرے دل کی یہ تمنا ہے کہ اے مدینہ میں تجھ سے جدا نہ ہوتا۔ سبحان اللہ، پھر آپ نے آخری شعر پڑھا کہ دمکتا رہے تیرے روضے کا منظر، چمکتی رہے تیرے روضے کی جالی، دمکتا رہے تیرے روضے کا منظر، چمکتی رہے تیرے روضے کی جالی، ہمیں بھی عطا ہو وہ شوق ابو ذر، ہمیں بھی عطا ہو وہ روح بلالی۔ سبحان اللہ، ایسے ایسے اشعار آپ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں لکھے۔ بالآخر آپ کا وہ قصیدہ آج بھی دنیا پڑھتی ہے جس کی ابتدا آپ نے یوں کی تھی کہ سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا، سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا، پھر اسی نقش سے مانگ کر روشنی بزم کون و مکان کو سجایا گیا، وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی، حسن مطلق کا شاہد مشہود بھی، علم و حکمت میں وہ غیر محمود بھی، ظاہراً امیوں میں اٹھایا گیا۔ سبحان اللہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایسی جو ہے تعریف کسی نے بیان نہیں کی ہوگی۔ سبحان اللہ، یہ علماء دیوبند کو اللہ رب العزت نے عزت عطا فرمائی، یہ عشق رسول عطا فرمایا کہ آپ کی محبت اتنی ان کو حاصل تھی۔ چنانچہ جب آپ واپس تشریف لائے تو آپ کے علاقے میں سبز رنگ کا جوتا پہنا جاتا تھا اور علاقے کا بڑا اچھا جوتا سمجھا جاتا تھا۔ آپ کا ایک متعلقین میں سے آدمی وہ جوتا لے کر آیا، حضرت میں نے بڑی چاہت سے بنوایا ہے اور میں آپ کے لیے لایا ہوں کہ آپ بھی پہنے۔ آپ نے قبول تو کر لیا مگر اپنے گھر میں ایک جگہ رکھ دیا، پہنا نہیں۔ کسی وقت میں اس نے پوچھا کہ حضرت آپ وہ جوتا پہن کیوں نہیں رہے؟ فرمایا مجھے زیب نہیں دیتا کہ میرے پاؤں میں بھی سبز رنگ کا جوتا ہو اور جبکہ میرے محبوب کے گنبد خضرا کا بھی رنگ سبز۔ تو جو اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں کی بھی رعایت رکھنے والے حضرات تھے، سوچیے ان کے دل میں عشق مصطفیٰ کا کیا عالم ہوگا۔ اتباع سنت اتنی تھی کہ جب انگریز آپ کو گرفتار کرنے کے لیے آیا کہ وہ چاہتا تھا کہ آپ کو پھانسی دے دی جائے، آپ کو بھی اطلاع مل گئی، آپ ایک جگہ پر روپوش ہو گئے لوگوں کے مشورے پر۔ چنانچہ تین دن کے بعد آپ باہر تشریف لے آئے، لوگوں نے کہا کہ حضرت ابھی تو انگریز آپ کی تلاش میں ہیں، آپ کو جان کا خطرہ، آپ کے لیے روپوش ہو جانا ضروری۔ فرمایا میں نے اپنے آقا کی زندگی کو دیکھا، مجھے غار طور میں تین دن کی روپوشی نظر آتی ہے، اس کے بعد نظر نہیں آتی، میں نے آقا کی سنت پر عمل کر لیا۔ اب قاسم نورات کی جان تو جاتی ہے تو چلی جنائے، لیکن قاسم کے ہاتھوں سے نبی کی سنت نہ چھوٹے۔
جو اپنی جان کی بھی پرواہ نہیں کیا کرتے تھے بلکہ اپنے محبوب کی سنت پر اس وقت میں بھی عمل کر دیا کرتے تھے. سبحان اللہ, ان حضرات کے اتباع سنت کا کیا کہنا. چنانچہ حضرت مولانا جو ہے رشید احمد گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ وہ فقیہ وقت جتے, اللہ رب العزت نے ان کو بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایسی محبت عطا فرمائی تھی. ان کے بارے میں آتا ہے ایک آدمی نے ان کو چند کھجوریں لا کر دی, حضرت نے فرمایا ایک طالب علم سے کہ ہمارے دوستوں کی فہرست بنا دو. جب علماء کی فہرست بنا دی گئی, آپ نے فرمایا کھجوروں کے چھوٹے چھوٹے حصے بنا کر ان میں سے ایک ایک حصہ سب کو دے دو. جب اس نے حصے بنائے کہنے لگا حضرت یہ اتنا چھوٹا سا ٹکڑا ہے. حضرت ناراض ہوئے, تم نے چھوٹا سا کیوں کہا؟ فرمایا اگر شریعت اجازت دیتی تو میں تجھ سے بات کرنا بند کر دیتا کہ تُو نے میرے سامنے مدینہ کی کھجور کے حصے کو چھوٹا کیوں کہا. اتنا ادب تھا جن کی زندگیوں میں. سبحان اللہ, حضرت مولانا رشید احمد گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ درس حدیث دے رہے تھے تو بارش ہو گئی, تو طلباء اپنی کتابیں لے کر بھاگ گئے کمروں میں. حضرت نے اپنا اس وقت جو ہے وہ رومال نیچے بچھایا اور ان کے جوتے اس میں رکھے اور جوتوں کی گچڑی باندھی اور اپنے سر پر اٹھا کر لے جانے لگے. تو طلباء نے دیکھا ان کی چیخیں نکل گئیں, کہنے لگے حضرت آپ جو ہے ان جوتوں کو اٹھا کے لا رہے ہیں. فرمایا کہ جو لوگ قال اللہ اور قال الرسول پڑھتے ہوں رشید احمد ان کے جوتے نہیں اٹھائے گا تو پھر کیا کرے گا. ایک آدمی نے ان کو لا کر ایک جو ہے وہ مٹی دے دی, کہنے لگا جی میں وہاں گیا تھا, میں مسجد نبوی میں روضہ انور کے قریب صفائی کرنے کا موقع ملا تو مسجد نبوی کے اندر کی فرش کی یہ خاک ہے جو مجھے ریاض الجنہ کے اندر سے ملی, میں آپ کے پاس لے کے آیا ہوں. حضرت نے اس کو لیا اور اپنی سرمدانی کے اندر ڈال دیا. فرمایا تیرے لیے یہ خاک ہے, ہمارے لیے یہ آنکھوں کا سرما. سبحان اللہ, وہاں کی خاص کو بھی آنکھوں کا سرما بنانے والے. چنانچہ ایک شاگرد نے ایک دفعہ کہا کہ حضرت آپ مجھے اپنی زندگی کی کوئی تمنا بیان کیجئے کہ آپ کے دل کی کوئی خاص تمنا ہو. حضرت کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, فرمانے لگے تم نے عجیب سوال پوچھا, میں کیا بتاؤں. وہ اصرار کرتا رہا. حضرت پہلے تو انکار کرتے رہے, اس نے اصرار کیا. شاگرد تھا, خادم تھا, ہر وقت پاس رہتا تھا, اور جب خادم ہر وقت پاس رہتے ہوں تو پھر ان کو حوصلہ بھی ہو جاتا ہے. وہ بھی چمٹا رہا, حضرت بتا دیجئے کہ آپ کے دل کی تمنا کیا ہے. حضرت نے اس وقت اپنی غم جو ہے اپنے آنسو والی آنکھوں کے ساتھ اس کے سامنے دل کی تمنا بتائی. فرمایا میرا جی چاہتا ہے کہ صحابہ کرام کو جو عشق رسول حاصل تھا اللہ تعالیٰ اس کا تھوڑا سا حصہ مجھے بھی عطا فرما دے. حضرت مولانا رشید احمد گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی کی یہ تمنا. شاگرد سے فرمایا کہ میری تمنا یہ ہے کہ صحابہ کرام کو جو عشق عطا ہوا تھا اللہ تعالیٰ اس کا تھوڑا سا حصہ مجھے بھی عطا فرما دے. حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ, اللہ تعالیٰ نے ان کو 14 سال مسجد نبوی میں درس دینے کی توفیق عطا فرمائی. گنبد خضرا کے پاس بیٹھ کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث کا درس دیا کرتے تھے. سبحان اللہ, آج محدثین پڑھاتے ہیں تو قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, لیکن وہ وہاں بیٹھ کر پڑھاتے تھے تو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی طرح مسجد نظر نبی علیہ السلام کے اس روضہ کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کرتے تھے قال هذا النبی صلی اللہ علیہ وسلم. یہ اعزاز ملا تو اللہ رب العزت نے ہمارے اکابرین کو عطا فرمایا. سبحان اللہ, تو دیکھیے ان کے دلوں میں نبی علیہ السلام کے ساتھ کیسی محبت تھی اور وہ ایک ایک سنت پر کتنی محبت کے ساتھ عمل کرتے تھے. ایک آدمی تھا, اس کا نام تھا کالے اس کا نام تھا. اب اس کے دل میں تمنا پیدا ہوئی کہ میرے نام کی کوئی سجا کہے. اس دور میں شعر بڑے کہے جاتے تھے تو شاعر لوگ مختلف لوگوں کے ناموں کے اشعار ایسے بناتے تھے کہ نام کی عظمت سامنے آتی تھی. اب اس کا نام تھا کالے, اس کا نام تھا کالے, اور اس کے باپ نے اس کا نام محمد کالے رکھ لیا تھا تو لوگ اسے محمد کالے کہتے تھے. اب وہ حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آیا کہ حضرت میں بھی چاہتا ہوں کہ میرے نام کی سجا کہی جائے. میں نے بڑے بڑے شعرا سے پوچھا ہے کہ میرے نام کی سجا کہو, لیکن محمد کالے
اس نام کی سزا اس طرح کون کہہ سکے، تو لوگ عاجز آ گئے ہیں، انہوں نے کہا کہ ان کے پاس جاؤ، یہ فقیہ آدمی ہیں، تمہارے لیے کوئی نہ کوئی ایسا علمی نقطہ نکال لیں گے۔ چنانچہ حضرت نے سنا، فرمایا کہ اس کی سزا کہنی تو بہت آسان ہے۔ سب نے کہا کہ حضرت کیا؟ فرمایا ہر دم نام محمد کا لے، ہر دم نام محمد کا لے۔ سبحان اللہ، اس کا نام بھی آ گیا۔ اور ایسی بات کہہ دی گئی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نام کے ساتھ کوئی ایسا لفظ بھی نہ آیا جو آپ کی شان کے خلاف ہوتا۔ اب بتائیے کہ جن کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ایسی محبت ہو، آج کے دور میں یہ کہہ دینا کہ یہ گستاخ رسول ہے، یہ حضرات گستاخ رسول ہیں، میرے دوستو یہ چیز یقیناً ایک حقیقت کو ٹھکرانے کے مترادف ہے، اور یہ سورج پہ تھوکنے کے مترادف ہے۔ اور جو آدمی چاند اور سورج پہ تھوکتا ہے تو تھوک کس کے اوپر آتی ہے؟ اپنے چہرے پہ واپس آتی ہے۔ چنانچہ آج جو لوگ عشق رسول کے دعوے کرتے ہیں، وہ ذرا ہمیں اپنے اکابرین کے عشق رسول کے ایسے واقعات کو سنا دیں اور بتا دیں کہ بھئی ان کے اکابرین نے بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے علمی وراثت کا ایسا حق ادا کیا ہو، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کی خاطر ایسی قربانیاں دی ہوں جیسی قربانیاں آج ہمارے اکابرین کی زندگی میں موجود ہے۔ حضرت مولانا محمود حسن رحمت اللہ علیہ، اللہ رب العزت نے ان کو کیا مقام عطا فرمایا تھا، 1920 میں جب جو ہے ان کی وفات ہوئی تو حکیم اجمل خان کے مکان پر ان کا قیام تھا، اسی جگہ سے ان کا جنازہ اٹھایا گیا۔ اس وقت وہ رہا ہو کر آ چکے تھے اور وہاں ٹھہرے ہوئے تھے۔ چنانچہ جب ان کو نہلایا گیا تو نہلانے والے غسال نے دیکھا کہ ان کی پیٹھ کے اوپر زخموں کے نشان ہیں اور گہرے گہرے زخم ہیں، اور یہ ان کو ان کے نشان کبھی کسی نے دیکھے نہیں تھے۔ تو اس غسال نے کہا کہ یہ کیا معاملہ ہے؟ چنانچہ گھر والوں کو بھی پتہ نہیں تھا، قریب کے طلباء دوسروں کو بھی پتہ نہیں تھا۔ حضرت جو ہے مولانا حسین مدنی رحمت اللہ علیہ کلکتے گئے ہوئے تھے، وہاں ایک دارالعلوم میں ان دنوں درس دیا کرتے تھے۔ حضرت کو اطلاع ملی، وہ اپنے شیخ کے جنازے کی شرکت کے لیے جلدی سے وہاں پہ پہنچے۔ جب جنازے میں شرکت کے لیے آئے، اس وقت ان سے پوچھا کہ بتائیے حضرت کی پیٹھ پر ہم نے یہ نشان دیکھے، یہ نشان کیسے پڑے؟ حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ نے اس وقت رات بات کیا، فرمایا کہ جب میں حضرت کے ساتھ وہاں جو ہے وہ مالٹا میں قید تھا، اس وقت حضرت کو جو ہے تکالیف پہنچائی گئی تھی، مگر حضرت نے مجھ سے عہد لیا تھا تم یہ باتیں کبھی نہیں کہو گے، میں نے ساری زندگی اس امانت کی وجہ سے کبھی یہ بات کسی کو نہیں بتائی۔ اب حضرت فوت ہو گئے، اس لیے اس رات سے پردہ کھول رہا ہوں، میرے سامنے کی بات ہے۔ آپ کے لیے آگ جلائی جاتی تھی، انگریز آتا آپ کو آگ کے اوپر لٹاتا اور کہتا کہ تم کہہ دو اب کے بعد تمہارا ہمارے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں، تم ہمارے ساتھ کوئی جنگ نہیں کرو گے، ہمارے ساتھ کوئی سازش نہیں کرو گے، ہم تمہیں چھوڑنے کے لیے تیار ہیں۔ جب وہ یہ کہتا، حضرت جو ہے شیخ الہند رحمت اللہ علیہ اس وقت آگ کے اوپر لیتے ہوئے کہتے، ارے انگریز میں تمہیں یہ قول کیسے دے سکتا ہوں، میں تو بلال کا وارث ہوں، میں خود باپ کا وارث ہوں، ارے میں ان حضرات کا وارث ہوں جنہیں ان دین کی خاطر یہ قربانیاں دی گئیں، میں امام مالک کا روحانی فرزند ہوں، امام احمد کا روحانی فرزند ہوں، میں امام ابو حنیفہ کا روحانی فرزند ہوں، میں مجدد الثانی کا فرزند ہوں، میں شاہ ولی اللہ کا فرزند ہوں۔ کسی کو پہنچے اتار دیے گئے، کسی کے مونڈے اتار دیے گئے، کسی کا جنازہ جیل سے نکلا، کسی کو تیرے لگائے گئے، ہاتھی کو لگتے تو اس کی پیٹ بھی جو ہے وہ ٹوٹ جاتی اور برداشت کرنا مشکل ہوتا۔ میں ان کا روحانی فرزند ہوں، تم مجھ سے چاہتے ہو کہ یہ جو ہے تم قول لے لو کہ میرا تمہارے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں؟ فرمایا ہرگز نہیں، میری تمہارے ساتھ دشمنی ہے، میں آقا کا غلام ہوں اور تمہارے خلاف دشمن ہوں، اس لیے تم جو کر سکتے ہو کر لو۔ اتنی ان کو تکلیفیں دی جاتی تھیں، مگر اتنی تکلیفوں کے اٹھانے کے بعد پھر بھی وہ حق کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑتے تھے۔ الحمدللہ ہمارے اکابرین نے دین کی خاطر یہ قربانیاں دیں۔ یہ گستاخ رسول کہنے والے، ذرا اپنے اکابرین میں سے کوئی ایک تو پیش کر دیں کہ جس کو دین کی خاطر اتنی جو ہے قربانیاں دینی پڑے۔ ارے ایک بھی ایسا نہیں تم سامنے لا سکو گے، نہ خنجر اٹھے گا نہ تلوار ان سے، یہ بازو میرے آزمائے ہوئے ہیں۔ ہاں ان کے ہاں فقط زبانی کلامی بیٹھ کے دو چار شعر پر دینا، بس محبت نبی کی معراج یہی ہے۔ وہ سمجھتے ہیں نہ ہمیں اس سنت کی ضرورت ہے اور نہ ہمیں اس سنت کی ضرورت ہے، جس لباس میں بھی ہوں بس اچھی آواز سے دو چار اشعار پڑھ دیے، ہم نے اس کے رسول کا حق ادا کر دیا۔ ہرگز ایسا نہیں، اس کے رسول کا حق تو یہ ہے سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے ناخنوں تک
ہمارا پورا جسم نبی علیہ السلام کی سنتوں سے سجا ہوا ہو. اگر یہ نمونے دیکھنے ہیں تو تمہیں علماء دیوبند کی زندگیوں کو دیکھنا پڑے گا, یہ نمونے تمہیں دوسری جگہ نظر نہیں آئیں گے. سبحان اللہ, ہمارے اکابرین کو اللہ رب العزت نے اتباع سنت کی یہ توفیق عطا فرمائی تھی. آج جو لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس اس کے رسول میں ہم دوسروں سے سب سے آگے ہیں, ان کے لیے یہ آج فقط دو دلیلیں کہہ دیتا ہے, اور وہ دو دلیلیں آپ بھی ذرا سن لیجئے کہ محبت تو اسی کو ہوتی ہے جو محبوب کی ہر بات پر آمین کہنا چاہتا ہو, اور محبوب کے دیش میں جا کے وہاں کی گلی کوچوں میں رہنا چاہتا ہو, وہی مر جانا چاہتا ہو. ارے مجنوں کو محبت تھی, وہ لیلا کے گلی کے کتوں کے پاؤں کو بوسے دیتا تھا اور چاہتا تھا اسی کوچے میں میں اپنی جان دے جاؤں. لہذا جس کو اس کے رسول ہوگا اس کے دل کی تمنا ہوگی میں بھی جاؤں اور آقا کی دیش میں جا کر زندگی کے دن گزاروں اور وہیں پر جا کر میں فوت ہو جاؤں. ارے یہ دلیل اگر دیکھنی ہے تو آپ اس کو دیکھیے, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ باوجود اس سے جلیل و قدر صحابی ہیں مگر ان کے دل کی تمنا ہوتی تھی, فرماتے تھے اللہم ارزقنی شہادتن فی سبیلک واجعل قبری فی بلد حبیبک, اے اللہ میری قبر آپ کے محبوب کے اس شہر میں بن جائے. یہ تمنا اس وقت سے ان کی تھی. تو اس شاخ کی یہ بات ہے سچی ہے ابتدا سے کہ جس کے دل میں محبت ہوتی ہے وہ چاہتا ہے کہ میری قبر بھی وہاں بن جائے, میرا آخری سانس وہاں جا کر نکل جائے, اور اسی کے لیے وہ قربانی دیتا ہے اور اسی کے لیے وہ کوششیں کرتا ہے. چنانچہ آپ دیکھیے یہ سعادتیں اگر نصیب ہوئیں تو پھر کن کو نصیب ہوئیں؟ علماء دیوبند کو نصیب ہوئیں. ہم جب اپنے مشائخ کو دیکھتے ہیں اپنے علماء کو دیکھتے ہیں الحمدللہ آج ہمیں اس جنت بقیع کے اندر ڈیرے لگائے ہوئے ہیں, جنت میں خیمے لگا چکے ہیں. ہمیں اپنے اکابرین میں سے خواجہ احمد سعید رحمت اللہ علیہ دہلوی وہاں نظر آتے ہیں, عبد الغفور مدنی رحمت اللہ علیہ نظر آتے ہیں. ہم نے اپنے علماء میں سے حضرت مولانا بدر عالم وہاں نظر آتے ہیں. ہمیں وہاں قاری شیر محمد رحمت اللہ علیہ نظر آتے ہیں. ہمیں اپنے قادرین میں حضرت مولانا محمد بکریہ رحمت اللہ علیہ وہاں نظر آتے ہیں. ارے چند موٹے موٹے ان بزرگوں کے نام بتلا دیے, ان کے علاوہ کتنے اشاک تھے جو ڈیرے لگا چکے. ذرا آپ بھی تو کوئی فہرست بتا دیجئے, کوئی دو چار نام دے دیجئے کہ اس کے رسول کا دعویٰ کرنے والے کسی کو ایسی قبولیت ملی ہو کہ آقا کے در میں جا کر جان دینا, علمی خدمت کرنا اور وہاں جا کر اپنے ڈیرے لگا لینے کی کسی کو توفیق ملی ہو. تم ایک مثال بھی ایسی پیش نہیں کر سکتے. ارے وہاں کی علمی خدمت کا اعزاز ملا تو وہ پھر وہ بھی ہمارے ہی اکابرین کو ملا. سبحان اللہ, یہ ایک نسبت اتحادی ہوا کرتی ہے ہمارے اکابرین کو. چونکہ اپنے اسلاف کے ساتھ سچی نسبت تھی, وہ سچی نسبت کی یہ دلیل ہوتی ہے. سبحان اللہ, دیکھیے ہمیں مسجد نبوی کا دیکھے تو ہمیں امام مالک رحمت اللہ علیہ وہاں پر بیٹھے ہوئے دست دیتے نظر آتے ہیں, اور امام مالک رحمت اللہ علیہ کے ساتھ اس سچی نسبت کی مثالیں ہمارے اکابرین کو ملی. یہ بھی زندگی کے 18 سال بیٹھ کر دست دیتے نظر آتے ہیں, یہ اکابرین سے سچی نسبتیں ہوتی ہیں. آؤ ہمیں اگر ایک طرف نظر آتا ہے بخارا میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی قبر سے تو وہاں سے خوشبوئیں نکلتی جو ہے محسوس ہو رہی ہے, دنیا گواہی دے رہی ہے. یہ سچی نسبت تھی ہمارے اکابرین میں سے حضرت لاہوری رحمت اللہ علیہ کی قبر سے خوشبوئیں نکل رہی ہیں. ارے بخاری کی قبر سے خوشبو نکلی تو لاہوری کی قبر سے خوشبو نکلی. امام مالک نے مسجد نبوی میں درس دیا, حضرت مدنی نے درس دیا, یہ اکابرین کے ساتھ سچی نسبتیں ہمیں نصیب ہوئیں. تم اپنے اکابرین میں سے بھی کوئی پیش کرو جس نے مسجد نبوی میں درس دیے ہو, جن کی قبریں سب جنت بقیع کے اندر جا کر بنی ہو. جب یہ چیزیں پیش نہیں کر سکتے تو معلوم ہوا کہ جو عشق میں سچے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ منزل پہ انہی کو پہنچا دیا کرتے ہیں, منزل پہ پہنچنا بھی انہی کو نصیب ہوتا ہے. دیکھیے انگریز نے جب فتنہ کیا تھا تو اس وقت کچھ لوگوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں گستاخیاں بھی کی تھی انگریز کی شہ پر. چنانچہ راج پال ایک ہندو تھا, اس نے رنگیلا رسول کتاب لکھی اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں بکواس کی. چنانچہ اس وقت جن کو عشق رسول تھا وہی حضرات کھڑے ہوئے اور انہوں نے اس وقت نبی علیہ السلام کی شان بیان کی. حضرت مولانا عطا اللہ شاہ صاحب بخاری رحمت اللہ علیہ کا ایک بیان سنا اور ان کا بیان سن کر غازی المدین شہید کھڑا ہوا اور اس نے ارادہ کیا کہ راج پال سے اس کا بدلہ میں لوں گا. چنانچہ گیا اور راج پال کا کام تمام کر دیا. اب اس پر مقدمہ چلا. علامہ اقبال نے اسے کہا, محمد علی جناح نے اسے کہا, تم ایک دفعہ کہہ دو کہ میں جذبے اور غصے میں کر بیٹھا ہوں
تو مجھے اس غصے کی وجہ سے یہ کام کر بیٹھا، باقی کام ہم سنبھال لیں گے۔ اس نے کہا ہرگز نہیں، میں نے عطا اللہ صاحب پر بخاری کا بیان سنا تھا، انہوں نے بتایا تھا کہ جو اپنے آقا کے ناموس پہ جان قربان کر دے گا آقا اپنے حوض کوثر سے اس کو پانی پلائیں گے۔ میں اب انگریز سے زندگی کی بھیک نہیں مانگتا، میں تو اپنے آقا سے حوض کوثر کے پانی کی بھیک مانگتا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت و ناموس پر قربانیاں دینے والے وہ بھی ہمارے ہی اکابرین کے شاگرد نکلے، ان کے بیان سننے والے نکلے۔ کوئی آپ بھی تو ایک بندہ ایسا پیش کرو جنہوں نے آپ کی نعتیں سن کر پھر کسی ایسے جو ہے گستاخ کو جا کر جو ہے شہید گستاخ کا جا کر کام تمام کیا ہو اور اپنی جان کی قربانی دی ہو۔ یہ وہی کرتے ہیں جن کے دل میں عشق سچا ہوتا ہے۔ الحمدللہ ہمارے اکابرین کو اللہ رب العزت نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ وہ سچا عشق دیا تھا، جس کی وجہ سے ان میں اتباع سنت بھی تھی، ان میں علوم نبوت بھی تھے۔ چنانچہ کسی نے انوار الباری ترجمہ جو ہے بخاری شریف کی شرح لکھی اور عرب کے لوگوں نے بھی ان کی علم کی جو ہے ان کو داد دی۔ حضرت مفتی کفایت اللہ رحمتہ اللہ علیہ کے فتاوہ کو الادر بسر کے اندر پڑھا گیا اور انہوں نے لکھا ہم نے زندگی میں ایسا عالم نہیں دیکھا کہ جس نے اتنے اچھے فتوے دیے ہوں۔ عرب کے علماء نے ان کی یہ ترجمہ لکھی۔ حضرت مولانا شبیر احمد عثمانی رحمتہ اللہ علیہ نے احیاء سنن کتاب لکھی، عربوں نے اس کی جو ہے وہ جو ہے اس کے بارے میں تعریفی کلمات لکھے کہ سنت کے اوپر اتنی اعلیٰ کتاب ہم نے کبھی نہیں لکھی۔ اصول حدیث کے اوپر مولانا ظفر احمد عثمانی رحمتہ اللہ علیہ نے کتاب لکھی۔ عرب کے علماء نے کہا ہم نے اصول حدیث پر اتنی اچھی کتاب نہیں دیکھی۔ سبحان اللہ، کہیں کوئی بدل مجہود لکھ رہا ہے، کبھی کوئی اور دین کی خدمت کر رہا ہے، یہ علمی خدمت بھی نبی علیہ السلام کے ان علوم کی تو ہمارے اکابرین نے، اور اگر عملی خدمت کی تو بھی ہمارے اکابرین میں۔ یہ دونوں سعادتیں اللہ رب العزت نے ہمیں عطا فرمائی۔ ہمارا رشتہ نبی علیہ السلام کے ساتھ جا کر پکا جڑ ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ چنانچہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمتہ اللہ علیہ کے ساتھ ہماری علمی نسبت ملتی ہے شاہ عبد الغنی رحمتہ اللہ علیہ سے، چونکہ مولانا مملوک علی رحمتہ اللہ علیہ شاہ عبد الغنی رحمتہ اللہ علیہ کے شاگرد تھے، اور شاہ عبد الغنی رحمتہ اللہ علیہ یہ مجددی تھے، شاہ ولی اللہ کی اولاد میں سے تھے، اور دوسرا یہ کہ یہ نقشبندی شیخ بھی تھے، یہاں سے نقشبندی فیض بھی رحمتہ اللہ علیہ، یہ نقشبندی شیخ الطریقت تھے، ان سے حدیث کا علم پایا جو ان حضرات کو نقشبندی فیض ملا، اور دوسرا حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ، ان کی پہلی بیعت شیخ عبد الرحیم رحمت اللہ علیہ دہلوی سے تھی، اور بیس بڑے اکابرین میں لکھا ہے، بیس بڑے مسلمان میں لکھا ہے کہ شیخ عبد الرحیم رحمت اللہ علیہ یہ نقشبندی سلسلہ کے بزرگ تھے۔ انہوں نے 17 سال کی عمر تھی، حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ تھی، جب ان کو سلوک طے کروا کے نقشبندی سلوک میں ان کو اجازت دے دی تھی، مگر حضرت حاجی صاحب کے شیخ وفات پا گئے۔ انہوں نے فرمایا میری عمر تھوڑی ہے، مجھے اپنے لیے سائے کی ضرورت ہے، شیخ کی ضرورت ہے۔ اس کے بعد ان کو محبت تھی میاں جی نور محمد جھنجھانوی رحمتہ اللہ علیہ سے، جو چشتیہ سلسلہ کے بزرگ تھے، ان کی دوسری بیعت میاں جی نور محمد جھنجھانوی رحمتہ اللہ علیہ سے ملی، تو یہ مرج البحرین بن گئے۔ ایک طرف سے چشتیہ حضرات کا فیض ملا، ایک طرف سے نقشبندی حضرات کا فیض ملا، اور اللہ رب العزت نے چشتی حضرات کا جذبہ دے دیا تھا اور نقشبندی حضرات کی تباہ سنت دے دی تھی۔ سبحان اللہ، ایک طرف بیٹھے ہوئے لا الہ کی ضربیں لگا رہے ہوتے تھے تو ان میں عشق و محبت کی گرمی نظر آتی تھی، سخت سردی کے موسم میں ماتھے پر پیشانی کے اوپر جو ہے پسینے کے قطرے نظر آتے تھے، اور دوسری طرف اتباع سنت ایسی تھی سبحان اللہ کہ سر سے لے کے پاؤں تک نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی تصویر نظر آتے تھے، تنویر نظر آتے تھے۔ اللہ رب العزت نے ان کو یہ مقام عطا فرمایا۔ تو یہ ہمارا علمی نسب اور ہمارا روحانی نسب سلسلے کا، یہ دونوں کے دونوں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جا کر ملتے ہیں۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمتہ اللہ علیہ نے شیخ ابو طاہر مکی رحمتہ اللہ علیہ سے علمی فیض حاصل کیا، انہوں نے صاحب مجمع البحار محمد بن احمد رحمتہ اللہ علیہ سے علم حاصل کیا، انہوں نے صاحب کنز المال شیخ حسام الدین رحمتہ اللہ علیہ سے علم حاصل کیا، انہوں نے رضیہ بن سعید رحمتہ اللہ علیہ سے علم حاصل کیا، انہوں نے شیخ حروی مشہور سے صد سالہ ان سے علم حاصل کیا، انہوں نے شیخ عیسیٰ ترمذی رحمتہ اللہ علیہ سے علم حاصل کیا، انہوں نے امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ سے علم حاصل کیا، اور امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ کی اوپر کئی لڑیاں ملی امام آدم ابو حنیفہ رحمتہ اللہ علیہ سے،
ایک تو ان کے شیخ علی مدینی رحمت اللہ علیہ تھے اور دوسرے ان کے شیخ تھے امام وقی رحمت اللہ علیہ، اور امام وقی بن الجراح امام ابو حنیفہ کے شاگرد تھے، اور دوسری لڑی ان کی ملی کہ انہوں نے یحییٰ بن معین محدث رحمت اللہ علیہ سے علم پایا، اور یحییٰ بن معین نے امام ابو یوسف سے علم حاصل کیا، امام ابو یوسف نے امام ابو حنیفہ سے علم حاصل کیا، امام ابو حنیفہ نے امام حماد رحمت اللہ علیہ سے علم حاصل کیا، حماد رحمت اللہ علیہ نے انس بن مالک رحمت اللہ علیہ سے علم حاصل کیا، اور انس بن مالک نے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے علم حاصل کیا، اور عبداللہ ابن مسعود نے حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے علم حاصل کیا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، ہمارے ان حضرات کو اللہ رب العزت نے ایک علمی نسب عطا فرما دیا ہے، الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ یہ سب کی نسبتیں ہیں جس کی وجہ سے آج ہمارے جامعات میں بھی، مدارس میں بھی، دارالعلوموں میں بھی اللہ رب العزت نے طلباء کے اندر سنت کا شوق دیا ہوا ہوتا ہے، ہمارے حضرات سنت کی اتباع کرتے ہیں، اسی کے مطابق زندگی گزارتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں اس کے نبی کو ہمارے سینوں میں بھر دے اور اسی پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دے۔ عجب چیز ہے اس کے چاہے مدینہ، یہی تو ہے اس کے حقیقی کا دینا، ہے مامور اس عشق سے جس کا سینا، اسی کا ہے مرنا اسی کا ہے جینا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے ہمیں اپنے ان اکابرین کی جو سچی نسبت ہے وہ عطا فرمائے، اور انہی کے نقش قدم پر ہمیں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دے۔ سبحان اللہ، یہ دارالعلوم دیوبند، اس کے بارے میں ترانہ تو آپ سنتے ہی رہتے ہوں گے، یہ علم و ہنر کا گہوارہ، تاریخ کا وہ شہپارہ ہے، ہر پھول یہاں ایک شعلہ ہے، ہر سرو یہاں مینارہ ہے۔ اس کا ایک شعر ساجد کو جو سب سے زیادہ پسند ہے، سبحان اللہ، فرمایا عابد کے یقین سے روشن ہے اسلاف کا سادات کا سچا صاف عمل، عابد کے یقین سے روشن ہے سادات کا سچا صاف عمل، آنکھوں نے نہیں دیکھا ہوگا اخلاص کا ایسا تاج محل۔ عابد کے یقین سے روشن ہے اسلاف کا تعداد کا سچا صاف عمل، آنکھوں نے کہاں دیکھا ہوگا اخلاص کا ایسا تاج محل۔ یہ علم ہنر کا گہوارہ، تاریخ کا وہ شہپارہ ہے، ہر پھول یہاں ایک شعلہ ہے، ہر سرو یہاں مینارہ ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں ان اکابرین کے نقش قدم پر زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب کریم ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، ہمارے عیبوں کی پردہ پوشی فرما، رب کریم ہماری نگاہوں کو پاک فرما، ہمارے دلوں کو صاف فرما، ہمارے سینوں کو اپنی محبت لبریز فرما، اپنے عشق کی آتش ہمارے سینوں میں پیدا فرما، ہمارے آنگن کی اپنے ذکر کو جاری فرما، روئے روئے سے اپنے ذکر کو جاری فرما، ہماری ہڈی ہڈی بوٹی بوٹی میں اپنی محبت پیدا فرما۔ رب کریم ہمارے علم میں برکت پیدا فرما، عمل میں برکت پیدا فرما، عزت میں برکت پیدا فرما، رزق میں برکت پیدا فرما، صحت میں برکت پیدا فرما، اللہ ہمارے کاموں میں برکت پیدا فرما۔ رب کریم قدم قدم اپنی برکتیں شامل حال فرما، وقت کے مناسب اچھے فیصلے کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ رب کریم جسمانی بیماریوں کو دور فرما، روحانی بیماریوں کو دور فرما۔ رب کریم محبوب کی ایک ایک سنت پر محبت کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ رب کریم اس جامعہ کو دن دگنی اور رات چوگنی ترقی نصیب فرما، اے اللہ دن دگنی اور رات چوگنی ترقی نصیب فرما، اے اللہ اس کے تعلیمی اور تعمیری ترقی کے لیے جن اسباب کی ضرورت ہے وہ اسباب مہیا فرما، اہل خیر کو متوجہ فرما، اور اے اللہ یہاں کے طلباء کو شرح صدر نصیب فرما، ان کے سینوں کو اے اللہ علوم نبی سے منور فرما، رب کریم ان کے سینوں کو عشق نبی سے منور فرما، رب کریم اس کو دن دگنی رات چوگنی ترقی نصیب فرما، اے اللہ اس کو شجرت ان طیبہ کی مانند بنا، اور اصلہا ثابت ان وقروہا فی السماء کا مصداق بنا۔ اے اللہ اس جامعہ کو اور علمی درسگاہ کو رب کریم عین یشرب بہا المقربون کا مصداق بنا، اور طلباء کو یہاں سے اے اللہ علمی پیاس بجھانے کی توفیق نصیب فرما۔ جو اساتذہ خدمتیں کر رہے ہیں اللہ ان کی خدمتوں کو قبول فرما، اے اللہ جو حضرات معاونین ہیں اللہ ان معاونین کی
تعاون کو قبول فرما. اے اللہ جو ان کے لیے دعا گو رہتے ہیں اللہ ان کی دعاؤں کو بھی قبول فرما اور ہم سب کو اپنے اے اللہ پسندیدہ بندوں میں شامل فرما. رب کریم حاضرین مجلس کے دلوں میں جو نیک تمنائیں ہیں جو دل میں اچھے ارادے ہیں اللہ ان سب تمناؤں اور ارادوں کو پورا فرما. اے اللہ جو اٹکے ہوئے کام ہیں ان کا ہونا آسان فرما, جو الجھے ہوئے کام ہیں اپنی رحمت کے ساتھ ان کو سلجھا, اور اے اللہ اپنی رحمت کے ساتھ سب حاضرین کی دلی مرادوں کو پورا فرما. رب کریم ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما. اے اللہ قیامت کے دن محبوب کے جھنڈے کے نیچے حاضری نصیب فرما. اے اللہ ان کے ہاتھوں حوض کوثر کا جام نصیب فرما, اور اے اللہ ہمیں غفلتوں سے محفوظ فرما, گناہوں سے محفوظ فرما, اور قیامت کے دن اپنے محبوب کے سامنے کی ندامت سے محفوظ فرما, ان کے سامنے کی ذلت رسوائی سے محفوظ فرما. اے اللہ ان کے سامنے فضیلت سے محفوظ فرما. رب قریب ہمیں اتباع سنت والی زندگی نصیب فرما, اور قیامت کے دن محبوب کی خوشی والی ملاقات نصیب فرما. اے اللہ ہم دنیا میں آپ کے محبوب کی زیارت نہ کر سکے, اے اللہ اگر اپنی بے عدملیوں کی وجہ سے غفلتوں کی وجہ سے قیامت کے دن بھی ان کے سامنے ندامت ہوئی تو اے اللہ بڑی پریشانی ہوگی. اللہ جب دنیا میں ان کی زیارت نہ کر سکے اب اس کے بدلے روضِ معاشر حوضِ کوثر ان کے ہاتھوں سے جام نصیب فرما. اے اللہ ان کے قدموں میں جگہ نصیب فرما, محبوب کے جھنڈے کے نیچے حاضری نصیب فرما. اے اللہ ہمیں اپنے محبوب کے علوم کا سچا وارث بنا. اے اللہ ان کے قال اور حال دونوں کا وارث بنا. اے اللہ ان کے علم اور عمل کا دونوں کا وارث بنا. اے اللہ ہمیں ایسا بنا کہ ہمارے سر سے لے کے پاؤں تک اے اللہ ہر ہر جسم کے عضو کو سنتوں کے ساتھ سجا, اور ہمارے باطن کو اپنی معرفت سے منور فرما. ربنا اے اللہ جو اکابرین دنیا سے چلے گئے اے اللہ ان کی قبور کو منور فرما, اور جو اس وقت دنیا میں موجود ہیں اور دین کے لیے خدمتیں کر رہے ہیں جس محاذ پر بھی کر رہے ہیں اللہ ان کی کوششوں کو قبول فرما. اے اللہ جو دینی جماعتیں کام کر رہی ہیں ان کی محنتوں کو قبول فرما. اے اللہ اس وقت اس مسلمان فوجیں جہاں جہاں نبرد آزما ہیں اللہ ان کی مدد فرما, کشمیری مجاہدین کی مدد فرما, افغان مجاہدین کی مدد فرما. رب کریم جہاں جہاں مسلمان کوئی پریشان ہے اللہ ان کی پریشانی کو دور فرما. اے اللہ میں آزادی کی قدر کرنے کی توفیق نصیب فرما. رب کریم اس ملک میں جامعات اور مدارس عربیہ کی حفاظت فرما, اور جو ان کے مخالف ہیں اے اللہ ان کو ہدایت نصیب فرما. اے اللہ جو اس ملک کے مخالف ہیں اللہ جو اس ملک کے دشمن ہیں ان کو ہدایت نصیب فرما, اور جن کی قسمت میں ہدایت نہیں ان کو چن چن کر دفع دور فرما. اے اللہ جو کفر کی طاقتیں اس ملک کے خلاف سازشیں کر رہی ہیں اللہ ان کی صفوں میں انتشار پیدا فرما, اللہ ان کی صفوں میں اے اللہ کمزوری پیدا فرما, اور اے اللہ اپنی رحمت کے ساتھ ان کو دفع دور فرما, اور اس ملک کو دین کا قلعہ بنا. شریعت و سنت کے قوانین کو اے اللہ یہاں پر لاگو فرما, شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما. اور رب کریم جو کچھ کہا گیا سنا گیا اس کو قبول فرما, اور اس کے بدلے ہمیں روز معاشر کی کامیابی نصیب فرما. اے اللہ جب قیامت کے دن آپ کے سامنے حاضر ہوں آپ کے محبوب نے بتلایا کچھ ایسے بھی لوگ ہوں گے اللہ وہ آپ کو دیکھ کر مسکرائیں گے, آپ ان کو دیکھ کر مسکرائیں گے. رب کریم قیامت کے دن ہمیں بھی ان بندوں میں شامل فرما, اور قیامت کے دن اس کا سایہ نصیب فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, تب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.